बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज एक फॉग भरी और स्मॉग भरी सुबह लाहौर की जो है उसे हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अच्छा, सुबह मैं उठी और जब मैं घर से बाहर निकली ऑफिस आने के लिए, सो इतनी ज़्यादा फॉग थी, मुझे स्मॉग नहीं लग रही थी, फॉग ही वो लग रही थी और विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम थी। ज़ीरो विजिबिलिटी तो नहीं कह सकते, बट विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम थी। लेकिन मुझे एक अच्छी फीलिंग ये आ रही थी कि शुक्र है फाइनली सर्दियाँ आ गई हैं। वो फॉग देख के कैसी फीलिंग आ रही है? नहीं, वो हाथ पैर ठंडे हुए हैं, हाथ पैर ठंडे हुए हैं। और उसमें यह है कि मोटरवे बंद हो गई है कई मकामात पे। लाहौर से समुद्री तक मोटरवे बंद है, सियालकोट मोटरवे को भी बंद कर दिया गया है और विजिबिलिटी चूँकि बहुत ज़्यादा कम है, लिहाजा फ़्लाइट स्केड्यूल डिस्टर्ब हुआ हुआ है। लाहौर एयरपोर्ट पे फ़्लाइट्स नहीं उतर पाएंगी। तो मतलब आपने जब अपना सफ़र प्लान करना है तो ज़रा एहतियात के साथ करें। अगर आपने गाड़ी पे जाना है मोटरवे वगैरह पे तो पहले मोटरवे अथॉरिटी से पूछ के चलें, और फिर अगर आपने हाईवे पे भी जाना है तो बहुत एहतियात करें क्योंकि फॉग बहुत ज़्यादा है। मतलब सर्दी भी उसके साथ शिद्दत में। मेरे ख्याल में हरमीर की तरफ पहले चलते हैं, वहाँ चूँकि बर्फ पड़ गई है पहाड़ों पे, सर्दी और ज़्यादा होगी। हेलो हरमीर, अस्सलाम वालेकुम। बर्फबारी हुई है जी, वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। और स्मोक का जिक्र हो रहा है तो रऊफ साहब एक चीज हम देख रहे हैं कि जो खिताब जो पहला नंबर मिला था लाहौर को, अब वो दूसरे नंबर पे आ गया लुत्फ तरीन शहरों में, और गुजरावाला पहले पे चढ़ा गया। लेकिन अगर हम यहाँ की बात करें तो कल जिस तरह बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो चुका है, मौसम सरमा की पहली बर्फबारी जो है वो मरी में तो शुरू हो चुकी है, जिसके बाद हम देखा कि जो इस्लामाबाद है यहाँ के उफक पर भी बादलों के कल डेरे थे लेकिन बारिश नहीं हुई। और आज यकीन माने मौसम इतना ठंडा, इतनी सर्दी हो गई है लेकिन मजे का मौसम है। ऐसे में शांगला, सवात के मलम जबा के इलाकों में भी बर्फबारी बड़ी तेजी से चल रही है, बल्कि मेरे इलाके में कल से बर्फबारी जारी है। अच्छा, बहुत अच्छा है, आप बोलते रहो, बड़ा अच्छा लग रहे हो आप बोलते हुए। और अगर आपके इलाके में बर्फबारी जारी है तो इसका मतलब है पहाड़ों पे ज़्यादा जगह और भी होगी। वहाँ की क्या सूरत सर्दी के लोग बता रहे हैं? अच्छा रऊफ साहब, अगर हम देखें तो अमूमन नॉर्मली नवंबर में पहली बर्फबारी शुरू हो जाती थी, लेकिन इस बार थोड़ी सी लेट हुई है, बस ज्यादा हुई है। और हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों से जो सैर व तफरीह के लिए लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद इस वक्त सवात का लोग रुख कर रहे हैं, साथ साथ में मरी का भी रुख किया जा रहा है। तो मुख्तलिफ प्लान भी दिए गए रोड्स मैप के हवाले से कि आपने कौन कौन से साइट जो है उनको उन्हीं पर ही ट्रेवल कर सकेंगे आप। तो अगर हम देखें ओवरऑल तो सर्दियां दस्तक दे चुकी हैं और हमारी दुआएं कि लाहौर में भी बारिश हो। बर्फबारी तो बड़ा मुश्किल है, लेकिन अच्छा, प्रेडिक्शन इस हवाले से है कि प्रेडिक्शन तो है कि कुछ रोज में बारिश के इम्कानात हैं, बट लेट्स सी होती है या नहीं होती। प्रेडिक्शन तो हम दिसंबर के फर्स्ट वीक से सुन रहे हैं। अब ये आगे आगे मामला चलते जा रहे हैं, दिन गुजरते जा रहे हैं, लेकिन बारिश का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है। बहरहाल मौसम को हम डेली डिस्कस करते हैं, आने वाले दिनों में भी करेंगे, बिकॉज मेरे जैसे लोग, या मैं अगर अपनी घर वालों को देखूँ तो उनको बड़ा इंतजार होता है कि खबरनामा अगर लगा है या कोई शो लगा है, इस तरह हमारा मॉर्निंग शो है, सो मौसम के हवाले से अपडेट जो है वो लोगों को मिलती रहे। बट एनीवेज अभी हम वक्त नहीं करेंगे, टॉप स्टोरीज शेयर कर लें। सबसे पहले हम आगाज करेंगे डेली बात, उसके बाद हम मंचनाबाद से एक सियाहती पैकेज है वो आपके साथ शेयर करेंगे। फिर लाहौर में डिजिटल वाटर मीटर्स लगाने का फैसला किया गया है, इसके फवाइद क्या होंगे इस पर भी हम रोशनी डालेंगे। दुनिया में तेजी से जो इस्लामी फैशन है, लिबास है, वो बहुत ज्यादा स्प्रेड करता जा रहा है और ट्रेंडिंग में है इस वक्त, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। और आखिर में हुकूमती ऐलानात धरे के धरे रह गए हैं और गैस बहरान जो है वो शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, जिसके लिए अगर हम देखें तो पहले से एक स्केड्यूल, रऊफ साहब, हमने सर्दी आने से कुछ रोज पहले जब शिद्दत इतनी नहीं थी तो हमने डिस्कस किया था कि गैस बहरान उस तरह से नहीं होगा। गैस के हवाले से एक शेड्यूल था कि इन औकात में गैस दस्तयाब होगी घरेलू सारिफीन को, बट अब लोगों को के मुताबिक जो हम लोगों को रिपोर्ट्स मिल रही हैं, खबरें मिल रही हैं, खाना पकाने के लिए गैस दस्तयाब नहीं है। और किन किन इलाकों में इस वक्त गैस बहरान सर उठा चुका है,
اس پر بھی ہم ڈسکشن کریں گے. ڈیلی ڈوز کے ساتھ آغاز کریں گے اور سب سے پہلی سٹوری ہمارے پاس پاکستان نے ایک نیا ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے, نیا گینس ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ جب سے کووڈ آیا ہے سو ڈرائیو ان جو میوزیکل کانسرٹس ہیں, ایونٹس ہیں, ان کا بہت زیادہ رجحان ہو گیا. سو حال ہی میں شہر اقتدار کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر بھی ایک ڈرائیو ان میوزیکل کانسرٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں گاڑیوں کی جو تعداد تھی وہ 1000 کے قریب تھی, بٹ 1500 گاڑیاں یہاں پر آ پہنچی ہیں, پھر ان کو اکوموڈیٹ بھی کیا گیا اور اس انداز میں پاکستان نے یہ نیا ریکارڈ جو ہے وہ قائم کیا ہے. جو تھی وہ 1000 کی تھی اور اس کو بڑھ کے وہ 1500 پہ پہنچ گئی اور وہ ورلڈ ریکارڈ بن گیا ان دنوں میں کووڈ کے زمانے کے حوالے سے. مجھے یاد ہے جس زمانے میں ہم کالج میں پڑھتے تھے تو ڈرائیو ان سینماز بہت زیادہ ہوا کرتے تھے کراچی میں خاص طور پہ, اور وہ لوگ جاتے تھے, اسی میں کھانا آپ کو مل جاتا تھا, آپ گاڑی میں بیٹھے بیٹھے آؤٹ ڈور میں بڑی سکرین کے اوپر فلم دیکھ لیتے تھے. پھر وہ ختم ہو گیا آہستہ آہستہ, ٹیکنالوجی بدل گئی, سکرینز بدل گئیں, اب کانسرٹس پہ مطلب وہ باری آ گئی. ویسے کانسرٹ کا ایک فائدہ تو ہے کہ کووڈ کے زمانے میں آپ اپنی فیملی کے علاوہ ہیومن ٹچ سے ذرا دور رہتے ہیں تو محفوظ رہتے ہیں, تو مطلب یہ لوگوں کو موقع ملا, تفریح فراہم ہوئی ہے اور لوگوں نے اس کو انجوائے بھی بہت زیادہ کیا ہے. اس کے کچھ پکچرز ہیں جو بھی آپ پبلک نیوز کی سکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے, اور ساتھ ہی ساتھ اگر اس میں پرفارمنس کی بات کی جائے تو بلال خان تھے, علی عظمت تھے, عاطف اسلم تھے اور بھی کچھ سنگرز تھے. حرمیت کا ذرا رخ کر لیتے ہیں بیکاز یہ سٹوری شہر اقتدار کی ہے اور حرمیت ہمیں ذرا زیادہ اس کی ڈیٹیلز بتا دے گا. اوور ٹو یو حرمیت. اچھا ویسے مجھے بھی دعوت ملی تھی لیکن میں نہیں گیا, بٹ یہ بات آپ کی درست ہے کہ بہت زیادہ رش تھی اور وہاں پہ میں نے گاڑیوں کا جو, کیونکہ یہ جو راستہ گزرتا ہے تو ہمارے آفس کے بالکل ہے دوسرے سائڈ پہ ہی گزرتا ہے, تو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ رش گاڑیوں کا جو سلسلہ وہ چل رہا تھا. بہرحال بہت اچھا وہاں پہ یہ ایونٹ تھا اور بہت زیادہ پاکستان کے معروف سنگروں نے وہاں پہ اپنی پرفارمنس دی, اور رش مختلف شہروں سے, خاص کر اگر اسلام آباد کی بات کریں, جب اسلام آباد میں کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو ملائکہ جو علاقے ہیں وہاں سے زیادہ تر لوگ آتے ہیں, اور کیونکہ گجرات کا علاقہ ہو گیا, دیگر چکوال کا علاقہ ہو گیا, جیلم کے علاقے ہو گئے, تو وہاں پہ بڑے آسانی سے لوگ پہنچ جاتے ہیں. تو اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ مختلف علاقوں سے لوگ آئے اور یہ جو مختلف سنگروں کی پرفارمنس تھی اس سے محظوظ ہو گئے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اسی کے ساتھ ریکارڈ بن گیا, ورلڈ ریکارڈ بن گیا. اور حرمیت نے یہاں پر کہا کہ انویٹیشن تھا, حرمیت گئے نہیں. حرمیت اس طرح کے انویٹیشن آیا کریں تو ان کو مس نہ کیا کریں, وہ انویٹیشن میری طرف دے دیا کریں, میں آ جاؤں گی, مجھے شوق ہے. بٹ اینی ویز ہم اگلی سٹوری کی طرف جائیں گے, اور اگلی سٹوری ہمارے پاس اس حوالے سے ہے جناب کہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کیٹیگری سی کے ممالک میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے سہولت کا اعلان کیا ہے, اور یہ کہا ہے کہ 31 دسمبر تک کیٹیگری سی کے جتنے بھی ممالک ہیں جن پر پاکستان کی جانب سے پابندی عائد کی گئی ہے, سفری پابندی عائد کی گئی ہے, یہ تمام ممالک یہاں پہ جو پاکستانی پھنسے ہیں وہ پاکستان ٹریول کر سکتے ہیں. اس کے لیے وہی ریسٹرکشنز ہیں کہ آپ کو 48 آورز پہلے کا وہ PCR ٹیسٹ دینا ہے, کوارنٹین ٹائم اپنا پورا کرنا ہے, اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ویکسینیشن سرٹیفکیٹ ہونا لازمی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں تو بچوں کی ویکسینیشن کا آغاز ہو چکا ہے, بٹ ابھی بھی کچھ ممالک ایسے ہیں دنیا کے جہاں پر ابھی بچوں کی ویکسینیشن اس طرح سے سٹارٹ نہیں ہوئی. سو بچوں کے حوالے سے یہ نرمی دی گئی ہے کہ 15 سے 18 سال کی عمر کے جو بچے ہیں وہ 31 جنوری تک ویکسینیشن کے بغیر ٹریول کر سکتے ہیں. یہ ملک جو ہے ان میں کروشیا ہے, ہنگری ہے, یوکرین ہے, آئرلینڈ ہے, سلووینیا ہے, ویتنام ہے, پولینڈ ہے, جنوبی افریقہ, موزمبیک, لیسوتھو, بوتسوانا, زمبابوے اور نمیبیا یہ کیٹیگری سی میں شامل ہیں. ان کو کہا گیا ہے کہ ان کو ٹریول کرنے کی اجازت ہو سکتی ہے ریسٹرکشنز کے ساتھ, لیکن مطلب ریسٹرکشنز ہیں وہ جیسے روما نے بتایا کہ PCR ٹیسٹ ہے, کوارنٹین ہے, ایک اچھا اقدام ہے. رؤوف صاحب اگر ہم دیکھیں کیونکہ بہت زیادہ مسافر جو پھنسے ہوئے ہیں, اب بہت سارے لوگ جو وہاں پہ مقیم ہیں, کام کر رہے ہیں, مختلف جابز کر رہے ہیں, تو ان کی جانب سے مجھے یاد ہے کہ کئی میسیجز جو ہیں ہمیں بھی موصول ہوتے رہے کہ ہماری آواز اٹھائیں. تو ایسے میں ایک اچھے اقدام ہے کیونکہ بہت زیادہ بے روزگاری بھی ہو چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کئی لوگ جو ہے, کئی ممالک میں تو ایسا تھا کہ فاقوں تک ہی نوبت آ گئی تھی کئی لوگوں کی,
اور کئی جگہ پہ ہم نے دیکھا کہ ملیشیا میں اور انڈونیزیا میں جو لوگ تھے تو ملیشیا میں خودکشی کا جو رجحان تھا وہ بہت زیادہ بڑھ گیا تھا کورونا کے دوران. تو اس میں کئی پاکستانی نوجوان جن کو میں جانتا تھا تو ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو ایسے میں بہت اچھی بات ہے, بہت اچھا اقدام اٹھایا حکومت نے کہ یہ لوگ اپنے ملک اپنے وطن واپس آ سکے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور یہ صرف ایک دفعہ بتا دیں کہ 31 جنوری 2022 تک کی ہے اس کی ڈیڈ لائن جو دی گئی ہے. اس کے بعد اگر خدا نہ خاصہ کو بڑھتا ہے تو پھر میرے خیال میں اس میں تبدیلی اسکیجول کی آئے گی. تو اسے پہلے موقع سے فائدہ اٹھا لیں یہ لوگ جتنے بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے اور اگلی سٹوری جناب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنید صفدر کی شادی پکچرز دیکھ لیں, ویڈیوز دیکھ لیں, سوشل میڈیا پر آج کل خوب وائرل ہیں. روز بروز ایک نیا ایونٹ ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد ہم پکچرز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جناب مریم صاحبہ خود کیسی لگ رہی تھیں یا خاندان کے دیگر افراد کیسے لگ رہے تھے. لگ رہی تھی. اگر آپ پوچھو نا مجھے تو ایسا لگتا ہے بڑا ٹف کمپٹیشن دے رہی ہیں اپنی بہو کو. بہو سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی, میں تو یہ کہوں گا. بہت خوبصورت لگ رہی تھی, بہت تیاری انہوں نے کی اور میرے خیال میں انہوں نے اپنے کپڑے شپڑے یہ وہ اپنا میک اپ اپنی جیولری سب کچھ بڑا سلیکٹڈ جو ہے نا وہ کر کے. آپ کیسے ویسے یہ بات کہہ سکتے ہیں؟ یہ بات میں کہوں تو میں ذرا تھوڑی آبزرویشنز اپنی دے سکتی ہوں. رؤوف صاحب آپ نے اتنے غور سے پکچرز دیکھی نہیں, وہ لوگوں نے سوشل میڈیا پہ نہیں, لیکن ویسے اگر سوشل میڈیا پہ جو ٹرینڈ بھی چل رہا تھا وہ بھی اسی حوالے سے چل رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ جو دلہن ہے اسے زیادہ خوبصورت زیادہ جوان نظر آ رہی تھی. اور اگر کل ہم دیکھیں تو کل چک شہزاد جو ہے ان کی بارات پہنچ چکی تھی اور کل جو ہے جنید صفدر نے دوبارہ گانا گایا. بھیا میں اسی کا آگے سے کہتا ہوں, لیکن ایک چیز اس میں ہے وہ مطلب وہ بھی آپ ہی کے قریب کے علاقے سے تعلق رکھتے ہیں. صفدر صاحب کہاں تھے ان تصویروں میں؟ اچھا صفدر صاحب تو اپنے بیٹے کو کبھی گولڈا کبھی, کیونکہ ساتھ میں سیاست بھی کرنی ہے نا, تو گولڈا شریف اور دیگر جگہ پہ وہ وہاں پہ بھی گئے. نہیں لیکن بھائی بات یہ ہے کہ ایسی شادی کے موقع پالیٹکس کے ساتھ ساتھ وہ شادی کو بھی انجوائے کر رہے ہیں. شادی کے موقع پہ ایک بھی تصویر میں نے نہیں دیکھی جس میں صفدر نظر آ رہے ہوں یا مریم صفدر نظر آ رہی ہے یا دولہن ہے یا دولہا ہے. مطلب وہ صفدر, اور میں بڑا حیران تھا کہ پتہ نہیں ان بیچاروں کو انوائٹ بھی کیا ہوا تھا یا نہیں کیا. نہیں ہوں گے, وہ آسے پاسے ہی کہیں پر ہوں گے, کھڑے ہوں گے یا کھانا لگوا رہے ہوں گے, پتہ نہیں. وہ پرانے زمانے میں ہوتا تھا. مذاق کی بات ہے یہ, مطلب بالکل مذاق کی, ساری بات ہی مذاق کی. ہاں مذاق میں کہہ رہے ہیں, لیکن یہ ہے کہ وہ کھانا لگوا رہے ہو سکتا ہے مطلب اس طرف. بٹ ابھی ہم بات کریں, ٹھیک ہے, ہم نے ذرا اس اینگل سے تو بات کر لی. صاحب جو سوال آپ نے کیا تو یہی سوال کسی صحافی نے کیپٹن صفدر سے بھی کیا تھا, تو انہوں نے کہا کہ نہیں دوسری شادی کا کوئی ارادہ نہیں ہے, دوسری شادی وہ کرتا جسے کوئی بیوی سے مار ڈپٹ پڑتی رہی ہے, تو مجھے ایسا کوئی سین نہیں ہے. اچھا چلے ہم جو سٹوری ابھی شیئر کرنے والے ہیں اس کا تھوڑا سا کلو جو ہے وہ ہرمیت نے دے ہی دیا ہے کہ شادی کے مختلف ایونٹس ہو رہے ہیں. قوالی نائٹ کا انعقاد کیا گیا اور راحت فتح علی خان صاحب نے اپنی آواز کا بھرپور جادو جگایا. اس موقع پر جنید صفدر ہرگز کسی سے پیچھے نہیں رہے, انہوں نے راحت فتح علی خان کا ہی گانا گایا, میں تینوں سمجھاواں کی, اور جو وہاں پر موجود لوگ تھے وہ بہت محظوظ ہوئے اور انہوں نے خوب داد دی جنید صفدر. چلتے ہیں گانا سنتے ہیں. یہ تو بڑے سر میں ہے, بہت سر میں, ہمیشہ سے سر میں ہے, جو ہم نے پہلے بھی ان کی ویڈیوز اور آڈیوز سیکھا ہے. مطلب ایسے محسوس ہو رہا ہے اتنا اچھا گا رہے ہیں, اور کسی وقت موقع ملا تو کوشش کریں گے کہ ان سے کو پورا گانا سنا جائے. ہاں چلیں ٹھیک ہے, یہ بھی دیکھتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور اگلی سٹوری ہمارے پاس جناب اس حوالے سے ہے کہ مسلمانوں کے مقدس ترین مقامات میں سے ایک, مقدس ترین اگر ہم کہہ لیں, حرمین شریفین کی یہاں پر بات کریں گے, اور یہاں پر اگر مکہ مکرمہ کی اگر بات کی جائے تو حجر اسود جس کو بوسہ دینا, جس کو چومنا ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے, اور یہ ایسی جگہ ہے, یہ ایسا مقام ہے جہاں تک پہنچنا, رسائی حاصل کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے, بیکاز یہاں پر لوگوں کا رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور سب لوگ ایک دوسرے کو پش کر رہے ہوتے ہیں, اور اس طرح اس دوران اکثر لوگوں کو
चोट भी लग जाती है, बट मुसलमानों का जो पैशन होता है उस टाइम पर कि बस किसी भी तरीके से इस जो पत्थर है हजरत को बोसा दे दिया जाए। सो इस चीज को अब आसान बनाया जा रहा है और अब घर बैठकर वर्चुअल टेक्नोलॉजी की मदद से हजरत अस्वद को देखना, महसूस करना और बोसा देना मुमकिन होगा। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन इंतजामिया ने हजरत अस्वद वर्चुअल इनिशिएटिव का इफ्तिताह इस हवाले से कर दिया। अच्छा, मैं भी जब गया था उम्रा करने के लिए, वो सादत हमें नसीब हुई थी, कुछ साल पहले की बात है, हम वहाँ पे गए और वाकई आपकी बात सही है। मैं चूंकि रमजान में गया था और तीसरा अशरा शुरू होने वाला था, तो आप अंदाजा कर सकती हो कि रश कितना ज्यादा वहाँ आम दिनों में बहुत रश वहाँ तक पहुँचना जो है वो बहुत ही मुश्किल काम लग रहा था। तो मतलब पता नहीं किस तरीके से 2-3 चीजें होती हैं। एक तो ये होता है कि हजरत अस्वद को बोसा देना है, दूसरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के साथ वो जो जगह है वहाँ पे 2 रकत नमाज पढ़ना। तो हमें खैर हम लकी थे कि हमने ऐसा वक्त चुना फजर की नमाज से भी पहले जरा 1 घंटा कि हम वहाँ पे पहुंचे, तो हमें ये मौका मिल गया। उम्रा भी हमने रात को किया। तो मैं पहले भी ये बात प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि आप जब प्लान करें तो कोशिश करें कि फजर की नमाज से पहले थोड़ा सा टाइम पे आप ये दोनों काम करें, तो आपको ये सादत नसीब हो जाएगी। मतलब और मेरे ख्याल में सारी बात आपकी नियत की होती है। अगर आपने नियत कर लिया तो फिर अल्लाह ताला आपके लिए रास्ते भी आसान बना देता है, बिकॉज ये बहुत ज्यादा मुश्किल होता है यहाँ तक पहुंचना। और फिर बहुत से लोग यहाँ पर रश के अंदर जब पहुंच भी पाते हैं और बहुत उसके करीब होते हैं और आपको नहीं एकदम समझ आती कि कहाँ से आपको एक धक्का मिला और आप फिर वापस पीछे चले गए। सो बहुत मुश्किल है, बट इस चीज को अब आसान बनाया जा रहा है वर्चुअल टेक्नोलॉजी की मदद से। बट मैं इस पर की बहुत अच्छी चीज है, लोगों के लिए आसानी पैदा की जा रही है। बट फिर भी मैं अगर अपने बारे में सोचूं तो फिर भी मैं कहूंगी कि जो वो असल वहां पर जाकर हाथ लगाकर बोसा देना है उसका वो बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट होता है, फीलिंग्स डिफरेंट होती हैं। और प्लस एक और ये चीज कि इसमें इतनी खूबसूरत खुशबू और महक आपको फील होती है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। और इस जैसी खुशबू, इस जैसी महक आपको शायद दुनिया में कहीं ना मिले। बिल्कुल सही कह रही हो आप वो जो एक मंजर है, और मतलब हकीकत ये है कि वो जो सारा आप मंजर देखते हो ना, हजरत अस्वद के करीब हो, एक तो खाना काबा को देखना, वो सादत जिस वक्त आप मंजर सामने आता है, आप एकदम से मतलब वहाँ पहुँचते हो, तो उस कैफियत को बयान करना अल्फाज में तो मुश्किल है। मतलब ये है कि आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं शिद्दत जज्बात से कि मतलब ये मैं वो मकाम है या ये वो पत्थर है जिसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से पकड़ के वहाँ पे नस्ब किया था। उससे पहले अंबिया कराम जो हैं वो उनको सारत नसीब रही है ये कि वो उसको छूते रहे, उसको चूमते रहे। सहाबा कराम ने चूमा इसको। तो पूरी एक हमारी जो आप कह लो कि वर्षा है हमारा इतना बड़ा जिसकी कोई हद नहीं। बिल्कुल ठीक हो तो गया। इसको वर्चुअल कर दिया, मतलब चलो वो लोग जो जा नहीं पा रहे, मतलब वो उनके लिए एक और आसानी हो गई कि वो वर्चुअली उसको देख सकेंगे, उसको ऐसा महसूस कर सकेंगे जैसे उसको चूम रहे हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ आएंगे और नेक्स्ट स्टोरी को हमने थोड़ा सा स्टार्ट में डिस्कस कर लिया था कि गर्मियां तो बहुत पीछे रह गई, सर्दी की शिद्दत में बहुत ज्यादा इजाफा होता चला जा रहा है। आज हमने देखा कि लाहौर में तो बहुत ज्यादा फॉग थी, विजिबिलिटी बहुत ज्यादा कम थी। बट इसी के साथ साथ अगर हम देखें मरी, मलका कोसार मरी का यहाँ पर जिक्र करें और नॉर्दर्न एरियाज की बात करें तो वहाँ पर मौसम की पहली बर्फबारी जो है वो हो चुकी है। लोगों ने इसको बहुत ज्यादा इंजॉय किया। कुछ मकामात थे जिनको बंद कर दिया गया है, बट जैसे ही हम देखते हैं स्नोफॉल का आगाज होता है स्पेशली मरी में, सो जितने भी सयाह हैं वो मरी का रुख कर पड़ते हैं। तो बड़ी एहतियात से जाना चाहिए। स्लिपरी बहुत ज़्यादा होता है इन दिनों में। सड़क जो है वो इस तरह की होती है कि वहाँ पे गाड़ी चलाना, और मरी की जो सूरत हाल है वो चूँकि कंजेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, ब्लॉक हो जाती हैं सड़कें, हर साल यही होता है। तो उस तरफ जाते हुए एहतियात करनी चाहिए। हरमीत का जो इलाका है, हरमीत ने उसके बारे में पहले ही बताया कि शांगला हो गया, सवात के इलाके हो गए, वहाँ भी बर्फ पड़ रही है और मेरे ख्याल में सड़कें वहाँ पे भी बंद होगी बहुत सारी। कालाम की सड़क कहते हैं बहुत शानदार हो गई हुई है। मैं तो बनने के बाद से नहीं गया, बहुत पहले कभी गया था, लेकिन ये हरमीत ज्यादा बेहतर बता सकता है कालाम के बारे में। बिल्कुल रऊफ साहब, अगर हम कालाम की बात करें, पहले तो बहुत ज्यादा मसाइल थे सड़कों के हवाले से, लेकिन जैसे वहां पे 2013 में जब हमने देखा कि उस पर काम शुरू हो चुका था, फिर तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत थी दोबारा पहली दफा,
تو انہوں نے بڑا کام کیا ہے اس علاقے میں, ٹورزم کے حوالے سے کافی اس کو پروموٹ کیا. ملم جبہ کا جو علاقہ ہے اس سڑک کو بھی انہوں نے اس پر بھی کام کیا. تو ابھی اگر ہم دیکھیں تو سوات جانا اب مشکل اس لیے نہیں ہے کیونکہ پہلے آپ کو جانا پڑتا تھا جی ٹی روڈ جو بنا تھا پرانے زمانے کا جو روڈ بنا ہوا ہے, ملاکنڈ سے آپ گزرتے تھے پہاڑیوں سے. تو اب جو سوات ہائی وے بنا ہوا ہے بڑے آسانی سے آپ اسلام آباد سے 2-2.5 گھنٹے میں آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور ایسے میں سوات سب سے زیادہ سستا ترین شہر بھی ہے, وہاں پہ آپ کو رہائش کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کی اشیاء جو ہے بہت زیادہ سستی ہے. ایسے میں وہاں پہ اس لیے ٹورزم کا جو رجحان ہے وہ زیادہ پایا جاتا ہے. بٹ مری میں اگر بات کروں تو قریب ہے, لوگوں کا دل کرتا ہے تو پہنچ جاتے ہیں آسانی سے. ایگزیکٹلی. چلیں اسی کے ساتھ ہی ہم ڈیلی ڈوز کو یہاں پر اینڈ کرتے ہیں, فل سٹاپ لگاتے ہیں. ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل ہے بیکاز ہمارے پاس بہت سے ٹاپکس ہیں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنے کے لیے. ابھی ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ویورز یہ ہم سب نے سن رکھا ہے کہ کھانے کا سواد تب ہے جب آپ کے دانت ہوں, اور دانتوں کا اچھا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور دانتوں کو اچھا رکھنے کے لیے, دانتوں کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ نے دانتوں کی حفاظت کرنی ہے. پروٹیکشن بہت زیادہ ضروری ہے. کلینلینس بہت زیادہ ضروری ہے, جس کے لیے کولگیٹ اسپارکل از دی بیسٹ ٹوتھ پیسٹ. اس میں شامل ہے فلورائڈ, اس میں شامل ہے لونگ, اس میں شامل ہے پرل پاؤڈر, جو کہ ہر اعتبار سے کولگیٹ اسپارکل کو ایک مکمل ٹوتھ پیسٹ بناتا ہے. اچھا یہ تینوں چیزیں یہ تھوڑا سا جو ہمارے ویورز ہیں ان کو بتا بھی دیں کہ کس طرح سے بینیفیشل ہیں ہمارے دانتوں کے لیے. سب سے پہلے فلورائڈ کی بات کریں گے. فلورائڈ سے ہوتا کیا ہے کہ آپ کے دانت بہت زیادہ مضبوط رہتے ہیں, اسٹرانگ رہتے ہیں, دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا. دانتوں میں پھر کیڑا نہیں لگے گا تو obviously کیویٹیز بھی نہیں بنیں گی. لونگ یہ ہم سب کو پتا ہے, بلکہ اس طرح کے تو ٹوٹکے ہم نے سن رکھے ہوں گے اپنے گھر کے بڑے بوڑھوں سے کہ اگر آپ کے دانت میں درد رہتا ہے سو لونگ کا پانی ہے. اس کے مختلف ٹوٹکے ہیں جس کو استعمال کر کے آپ درد سے ریلیف حاصل کر سکتے ہیں. سو اس ٹوتھ پیسٹ میں آپ کو لونگ بھی ملے گا. لونگ سے obviously دانتوں میں درد نہیں ہوگا, جو اکثر لوگوں کو ٹھنڈے گرم کی بھی شکایت رہتی ہے اور مختلف قسم کے ایشوز رہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بریتھ ہے وہ بہت زیادہ مہکتی رہے گی, سانس جو ہوگی وہ مہکتی رہے گی. ایک تو یہ چیز ہو گئی, اور پھر ان سب چیزوں کے ساتھ دانتوں کی سفیدی, وائٹننگ, خوبصورتی بہت زیادہ ضروری ہے, جس کو پورا کرنے کے لیے اس کولگیٹ اسپارکل میں ہے پرل پاؤڈر. یہ جو تینوں چیزیں ہیں ان کے پیچھے ایک پراپر سائنٹیفک ریسرچ ہے جو کہ ہر اعتبار سے کولگیٹ اسپارکل کو ایک مکمل ٹوتھ پیسٹ بناتی ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دانت بالکل ٹھیک رہے, دانتوں کی صحت انٹیکٹ رہے, تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کیا کہ آپ نے دن میں کم از کم بھی 2 بار ایک بڑے زبردست قسم کے ٹوتھ برش کے ساتھ کولگیٹ اسپارکل کا استعمال کرنا ہے. یہ تو تمام چیزیں ہو گئی, بٹ کولگیٹ اسپارکل آپ سب کے لیے لا رہا ہے بے شمار قیمتی انعامات جیتنے کا موقع. اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ اپنے کسی بھی فیملی ممبر کی کولگیٹ اسپارکل کے ساتھ ایک تصویر ہمیں سینڈ کریں, اور نمبر میں آپ کے سامنے بتا دیتی ہوں 0306931949. دس از دا نمبر جس پر آپ نے ایک پکچر شیئر کرنی ہے کولگیٹ اسپارکل کے ساتھ 0306931949. اور پھر اس کے بعد آپ ڈھیروں انعامات جو ہیں وہ جیت سکتے ہیں. قرآندازی میں کامیاب ہونے والے جو خوش نصیب لوگ ہوں گے ان کی تصویر ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے پبلک نیوز کے مارننگ شو پر بھی دکھائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بے شمار قیمتی انعامات بھی جیت سکتے ہیں. میں بھی کچھ بول دوں. اچھا میں نے زیادہ بول دیا, اوکے کوئی بات نہیں, اب میں خاموش رہوں گی. اب رؤوف صاحب بولیں گے اور حرمیت بولیں گے. بات یہ ہے کہ ہر صبح ناشتے سے پہلے اور رات کو سونے سے پہلے, رات ناشتے کے بعد اور رات کو سونے سے پہلے کولگیٹ اسپارکل سے آپ نے ٹوتھ پیسٹ کرنا ہے, اس کو استعمال کرنا ہے. یہ دانتوں کو آپ کو کیڑا لگنے یا خراب ہونے سے محفوظ رکھے گا, اور اس کی چمک اور سفیدی بھی برقرار رکھے گا. یہ 2 کام آپ نے کرنے ہیں, صبح ناشتے کے بعد اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے دانت صاف کرنے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ یاد رکھیں کہ کچھ کے بعد میں بھی زیادہ خاموش. ایک سیکنڈ, ابھی آپ کو خاموش رہنا ہے, میں نے ایک اور بات کہنی ہے, وہ یہ ہے کہ میٹھا اگر آپ نے کھا لیا, اگر آپ نے میٹھا کھا لیا ہے تو میٹھا کھانے کے بعد بھی اپنے دانت صاف کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دانتوں کو کیڑا لگ سکتا ہے میٹھا کھانے کے ساتھ, تو اس سے دانت آپ صاف کریں. ہر طرح کے پرابلم سے آپ محفوظ رہیں گے. اب آپ بولیے. ہاں بالکل, اب حرمیت آپ بھی ذرا بول لینا. اب میری باری. یس اب آپ کی باری. نہیں ویسے رؤوف صاحب نے درست فرمایا, اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم عموماً دیکھتے ہیں
کہ کئی لوگ صبح کے وقت تو برش کر لیتے ہیں, رات کو کئی لوگ برش کیے بغیر بھی سو جاتے ہیں, کوئی لوگ برش تو کرتے ہیں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کھانا کھا لیتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے جو کھانے کے ذرات ہیں وہ دانتوں میں رہ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے بیکٹیریا مختلف قسم کے جرمز جو ہے وہ سرکل کرتے رہتے ہیں. تو ایسے میں دانتوں کے لیے کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتی یہ چیزیں. تو بیٹر ہے کہ بھیا آپ کولگیٹ سپارکل سے برش کریں, کمال ہو جائے گا بھئی آپ کے دانت. بالکل ٹھیک ہو گیا جناب. سو ہم ڈسکشن کے لیے ہم نے اپنے مہمان کو بھی یہاں پر دعوت دی ہے. ہمارے ساتھ ڈینٹسٹ ڈاکٹر ازتک آصم ہمیں شو میں جوائن کریں. ازتک, تھینک یو سو مچ, ویلکم ٹو آور شو. سب سے پہلے تو یہ بتائیں نا کہ دانتوں کے کامن مسائل کون کون سے ہیں. کچھ تو یہ ہے کہ کیویٹیز بن جانا, کیڑا لگ جانا, ان کو کس طرح سے ہم ان چیزوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. فلورائڈ کے کردار, اس پر بھی ذرا روشنی ڈالیے گا. تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. سب سے پہلے تو ہم اس بات کی طرف آئیں گے کہ آپ کا فرسٹ کوشچن یہ ہے کہ دانتوں میں کیڑا لگ جاتا ہے. تو کولگیٹ سپارکل میں ایک بیسک انگریڈینٹ جو انہوں نے ڈالا ہے وہ فلورائڈ ہے. فلورائڈ کیا کرتا ہے ہمارے دانتوں کو کہ وہ منرلائز کر دیتا ہے ٹیتھ کو. تو منرلائز جب کرے گا, انیمل منرلائز ہوگا تو آپ کو کیریز سے پروٹیکشن ملے گی. اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کے اس میں آئل آف کلووز کا یوز کیا گیا ہے, جو کہ آپ ہاں جی, تو وہ آپ کے دانتوں کی جو بیسک پین ہے یا گمز کی پین ہے اس کو, یا آپ کے دانتوں میں کوئی سینسٹیوٹی آ رہی ہے تو وہ بھی پین کو ریلیو کر دے گا. سینسٹیوٹی میں تو یہ بھی آ جاتا ہے ٹھنڈا گرم لگنا. جی. سو اگر آپ اس کا استعمال کریں گے کولگیٹ سپارکل کا, سو اس چیز سے آپ محفوظ رہ سکتے ہیں. اس چیز سے بیسیکلی اگر آپ کو انسٹنٹ ریلیف جو آپ کا آئل آف کلووز دے رہا ہے, جو کہ اس میں انگریڈینٹ انہوں نے یوز کیا ہے, اور اس کے لانگ ٹرم جو ریلیف ملنا ہے آپ کی منرلائزیشن سے ملنا ہے, جو کہ انہوں نے یہاں پہ فلورائڈ کا یوز کیا ہے. آپ نے درد کی بات کی ہے, اگر آپ کو اتفاقاً کیڑا لگا ہوا ہے, آپ نے ڈینٹسٹ کے پاس نہیں گئے ابھی, تو آپ اس وقت یہ کریں کہ کولگیٹ سپارکل سے برش کر لیں. آپ جس کا لانگ ہے تو آپ کا درد ریلیف ملے گا. ریلیف ملے گا. سب سے پہلے تو آپ اس سے اپنی ایک انسٹنٹ پین ریلیف لیں, اور اس کے بعد بیسیکلی یہ ٹوتھ پیسٹ جو ہے وہ بہتر تب کرتی ہے جب آپ ایک دفعہ اپنے دانتوں کی صفائی کروا لیں, جو اسکیلنگ کروا لیں, جو ابھی آپ کوشچن پوچھ رہی تھی کہ دانتوں میں کیڑا کیوں لگتا ہے. آپ سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ ideally you should get your scaling done after every 6 weeks, 6 months. تو after every 6 months you should get your scaling done. اچھا, اسکیلنگ سے پہلے, اسکیلنگ کے لیے تو ہمیں ایک ڈینٹسٹ کا رخ کرنا پڑے گا. بہت سے لوگوں کے پاس اگر ٹائم نہیں, سو میرے خیال میں اگر آپ نے جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ دن میں 2 بار لازمی طور پر کولگیٹ سپارکل کا استعمال کریں, یا اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے میٹھا کھایا تو پھر بھی آپ کو کولگیٹ سپارکل کے ساتھ برش لازمی طور پر کرنا ہے. اگر یہ ہم تمام پریونٹیو میجرز لیتے رہیں تو میرے خیال میں ہمیں تب بھی اسکیلنگ کی ضرورت رہے گی یا پھر نہیں رہے گی. بیسیکلی یہ ایک میتھ ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ اگر ہم دن میں 2 دفعہ یا 3 دفعہ برش کر رہے ہیں یا ٹوتھ پیسٹ یو آر یوزنگ, تو آپ کو اسکیلنگ کی ضرورت نہیں ہے. آئیڈیلی امیریکن ریسرچ کے اکارڈنگ آفٹر ایوری 6 months ہر انسان کو اسکیلنگ کروانی ضروری ہے. بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ جو کھانا کھاتے ہیں, جو اس کے کچھ نہ کچھ ذرے, جو ابھی ہم نسا بھی بتا رہے تھے کہ اس کے کچھ ذرے جو ہیں وہ خوراک کے دانتوں پہ چپک جاتے ہیں, اور پھر جو منرلز ہوتے ہیں ہمارے سلائیوا کے اندر اس کے ساتھ ساتھ وہ ہارڈ ہوتے رہتے ہیں. جب وہ منرلائز نہیں ہوئے تو اس کو ہم پلاک کہتے ہیں, منرلائز ہو جاتے ہیں تو ہم ان کو کیلکولس کہتے ہیں, اور عام زبان میں جو اس کو ماسک ہو رہا کہتے ہیں, وہ آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے, آپ کو یلو پلاک. اچھا ڈاکٹر, ایک اور چیز. جی ہرمیت, ڈاکٹر ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً کئی لوگ جو ہے کھانے پینے سے بھی کئی لوگوں کے دانت جو ہے پیلے ہو جاتے ہیں, بٹ ایسے میں اگر روسا بہت زیادہ گئے گلگت بلتستان کی طرف, وہاں پہ عموماً دیکھتے ہیں کہ جو پانی ہے وہ بھی, اس سے بھی کئی لوگوں کے دانت زیادہ پیلے ہو جاتے ہیں. تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ دوسری بات یہ کہ جس طرح کولگیٹ سپارکل میں پلپ پاؤڈر ہے, تو اس کا کتنا فائدہ ہو سکتا ہے سفیدی کے لیے, دانت چمکدار بنانے کے لیے؟ اچھا, آپ نے ایک بہت امپورٹنٹ کوشچن کیا ہے. اس میں سب سے پہلے جو کوشچن آپ کا یہ ہے کہ دانت جو ہیں وہ یلو ہو جاتے ہیں بیسیکلی پانی کے ایشو کی وجہ سے. پانی بعض ایریاز میں پانی کا ایشو اس طرح سے ہے کہ اس میں فلورائڈ کی مقدار ضرورت سے زیادہ ہے. جس طرح اب یہ اگر آپ یہ کولگیٹ کی سپارکل یوز کر رہے ہیں تو اس میں آئیڈیلی ان کے اندر فلورائڈ کی مقدار ڈالی گئی ہے, جو کہ آئیڈیلی چاہیے آپ کے دانتوں کو کیڑا لگنے بچانے کے لیے. لیکن آپ نے سنا ہوگا ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. تو اگر ایکسیسو فلورائڈ ہوگا تو فلوروسس ہو جائے گا, دانتوں پہ پہلے وائٹ پیچز آ جائیں گے, اور اس کے بعد ود دا پیسیج آف ٹائم پکڈ انیمل آ جائے گا, یلو اور براؤن اور ڈارک کلر کے پیچز آ جائیں گے. اچھا, ادھر ایک میں بات کی طرف اور پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا یہاں پر کہ ہمارے بیسیکلی ایک ڈینٹسٹ بھی یہ بات کہتے ہیں کہ آپ کو بہت ماؤتھ واش کا یوز کرنا چاہیے دانتوں کو صاف رکھنے کے لیے.
تو اب امریکن ریسرچ کے اکارڈنگ، لیٹسٹ ریسرچ کے اکارڈنگ آپ کو ماؤتھ واش کا یوز ناٹ مور دین 2 ویکس کرنا ہے. اگر آپ ماؤتھ واش یوز کریں گے 2 ویکس سے زیادہ تو آپ کے دانتوں میں اسٹیننگ آئے گی اور ود دا پیسیج آف ٹائم یو ول فیل کہ آپ کے دانت یلو ہو رہے ہیں اور آپ کہیں گے. اور جب آپ ڈینٹسٹ کو دکھانے جاتے ہیں ڈینٹسٹ کہتے ہیں کہ آپ کی ہڈی کا ماؤتھ واش زیادہ پھر استعمال نہیں کرنا ریکمینڈیڈ نہیں ہے. ماؤتھ واش ہمارے ڈینٹسٹ ریکمینڈ کرتے ہیں. کون سی سچویشن ایسی آتی ہے کہ پھر آپ ماؤتھ واش یوز کر سکتے ہیں؟ ماؤتھ واش جب آپ کا کوئی اورل بیکٹیریل لوڈ بڑھ گیا، کوئی منہ میں السرز آ رہے ہیں یا آپ نے کوئی سرجری کروائی ہوئی ہے، اس طرح کے پرابلمس میں آپ کو صرف ڈینٹسٹ 2 ویکس کا ماؤتھ واش دیں گے. جو اسپیشلسٹ ہیں بیسیکلی وہ ریسرچ بیسڈ اسٹڈی کے اکارڈنگ آپ کو پرسکرائب کریں تو 2 ویکس سے زیادہ آپ نے کبھی بھی ماؤتھ واش یوز نہیں کرنا ہے. میں آپ کو بتائیے کہ کیڑا جو لگ جاتا ہے، کیویٹیز جس کو بولتے ہیں، جب کیویٹیز بن جاتی ہیں آپ کی اس وقت پھر ڈینٹسٹ کے پاس جاتے ہیں، کئی دفعہ روٹ کنال کرنی پڑ جاتی ہے، کیپنگ کرنی پڑ جاتی ہے، کیپ مطلب لگا کے اوپر اس کی ضرورت کب پیش آتی ہے. اور پھر مطلب جو اسپارکل ہم اس کی بات کر رہے ہیں کولگیٹ کی، تو یہ اس کو وہاں پہ استعمال کرنا جو ہے وہ تو لگاتار آپ نے جاری رکھنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کا بھی خیال کرنا ہے. اس بارے میں بتائیے. بیسیکلی آپ نے جو آپ کو ایٹ لیسٹ ٹوائس اے ڈے برشنگ کرنی ہے اینڈ آئیڈلی آفٹر ایوری میل برشنگ کرنی ہے. اس کے بعد بھی آپ نے آفٹر ایوری 6 months اپنا ڈینٹل چیک اپ کروانا ہے. اور ڈینٹل چیک اپ میں بیسیکلی اگر اسکیلنگ کی ضرورت ہے تو اسکیلنگ ڈینٹسٹ آپ کے کریں گے. اسکیلنگ کے دوران آپ کو ایک اور فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو پٹس اینڈ فشرز ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے دانتوں کے اوپر پٹس ہوتے ہیں، اس میں کیریز آ جاتی ہیں. وہ کیریز اسی ٹائم ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہے. ڈینٹسٹ آپ کو بتا دیتے ہیں، اگر اسپیشلسٹ ہیں کیمرہ میں آپ کو دکھا دیتے ہیں تو اس کی ادھر ہی آپ فلنگ کروا لیتے ہیں. جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیڑا لگنے سے کیسے بچ جاتے ہیں، وہ پٹس اینڈ فشر سیلنٹس بھی اب آگے ہیں. لیٹسٹ کی جو پٹس ہیں اگر اس میں کیریز آپ کی نہیں لگ رہی تو اگر لوگ کہیں کہ مجھے کیڑا آئندہ نہ لگے تو اپنے ڈینٹسٹ سے کہہ سکتے ہیں کہ مجھے پٹ اینڈ فشر سیلنٹ سے اس کو کور کر دیں. یعنی ایک پروٹیکشن ہے دانتوں کی تاکہ ہم بہت ساری چیزیں ایسی بھی دیکھتے ہیں ڈاکٹر کے گمز سویلنگ بہت زیادہ نارمل ہے، بہت زیادہ لوگ اس کی شکایت بھی کرتے ہیں، تو اس کی ٹریٹمنٹ کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا کہ وہ کولگیٹ اسپارکل سے کتنا وہ مفید کوئی وہ پیشنٹ حاصل کر سکتا ہے، استفادہ ہو سکتا ہے اس کا. بیسیکلی گم سویلنگ جو ہے، ان کا کوشچن بہت اچھا ہے کہ گم سویلنگ کیوں آ جاتی ہے. وہ اس لیے آ جاتی ہے کہ جو آپ کا پلاک ہے، جو آپ کی خوراک ہے، وہ آہستہ آہستہ آپ کے دانتوں میں جم رہی ہے. اب وہ جو اسے پلاک کہتے ہیں اور ہارڈن پلاک کو ہم کیلکولس کہتے ہیں، تو کیلکولس ڈیپوزیشن کی وجہ سے آپ کے گمز میں انفلیمیشن آ جاتی ہے. گمز انفلیم ہو جاتے ہیں کیونکہ وہاں پہ بیکٹیریل انسلٹ چل رہی ہے اور اس کی وجہ سے بون لاس بھی ہو رہا ہے. یہاں پہ کولگیٹ اسپارکل کا ایکشن یہاں پہ آ جاتا ہے کہ وہ جو ڈی منرلائز ہو رہے ہیں ٹیتھ آپ کا انیمل، اس کو ری منرلائز کرتا جائے گا فلورائڈ. اور وقتی طور پہ پین ریلیف کے لیے آپ کا آئل آف کلاؤز یعنی آپ کا لانگ جو انہوں نے یوز کیا وہ ہے. اس کے بعد اگر آپ اسکیلنگ نہیں کرواتے تو پھر آپ کے دانتوں میں بلیڈنگ گمز کا ایشو چلتا رہے گا، بون لاس ہو جائے گی. اور لیٹ 40s میں جا کے اگر آپ ڈائبیٹک نہیں ہیں تو لیٹ 40s میں جا کے آپ کے دانتوں میں موبلٹی آ جائے گی، دانت ہلنا سٹارٹ ہو جائیں گے. اور اگر ڈائبیٹک ہیں تو ارلی 30s میں ہی آ جائے گی. اور ایک میتھ اور یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ میرے دانت خراب ہو گئے، دانت ہل رہے ہیں کیونکہ میں ڈائبیٹک ہوں. اٹس ناٹ لائک دس. ڈائبیٹک ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کے دانت اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس طرح کے دیے کہ وہ لوز ہو جائیں گے. بیسیکلی اگر آپ نے پلاک ایکومولیشن ہے، پراپر برشنگ نہیں کر رہے، کولگیٹ اسپارکل یا اس طرح کی اچھی ٹوتھ پیسٹ کولگیٹ کی نہیں یوز کر رہے ہیں، تو آپ کا پلاک بون لاس کروا رہا ہے. پوائنٹ از کہ آپ کی بون لاس ڈائبٹیز کی وجہ سے جلدی ہو جائے گی. ہاں جی، کیونکہ آپ نے خیال نہیں رکھا کلینلینس کا. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر استک ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے اور بڑی زبردست قسم کے ٹپس بھی اپنی گفتگو کے دوران ڈاکٹر صاحب نے شیئر کی. شو میں بڑھنا ہے اور ابھی ہم نے بات کرنی ہے، ہم ٹورزم کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے ہیں اپنے اس شو میں. مقصد جیسے روما نے ذکر کیا تھا کہ ہم آپ کو دکھاتے رہتے ہیں ایسی تاریخی عمارات، اور وہ تاریخی عمارات سے آپ کو انٹروڈیوس کروانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ جائیں، نکلیں اور سیر و سیاحت میں دلچسپی لیں. سیر و سیاحت دلچسپی ہوتی ہے نا تو پھر وہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ آدمی پھیل کے ان شہروں تک جاتا ہے، وہاں کی ٹورزم کو پروموٹ کرتا ہے، وہاں کی آپ جو ہے انڈسٹری کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. اور پھر آپ وہاں کی کلچرز دیکھتے ہیں، آپ وہاں کی ویلیوز دیکھتے ہیں. گو کہ پاکستان کو اوورآل کلچر کم و بیش سیم ہی ہے، بٹ ہر شہر کا جو کلچر ہے وہ آپ کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے. سو یہ اس حوالے سے ایک بڑی اچھی چیز ہے. اور ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب سے آئی ہے اور انہوں نے اقتدار سنبھالا ہے پی ٹی آئی نے، سو اس چیز پر بہت زیادہ کام
काम हो रहा है टूरिज्म को प्रमोट करने के हवाले से। हमने मुख्तलिफ फूड्स के पैकेजेस भी अपने व्यूअर्स के साथ शेयर किए हैं जिनको पहले कभी उस तरह से उन पर तवज्जो नहीं दी गई थी, बट इस टाइम पर उनको बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है। कल हमने जैसे 2-3 रिपोर्ट्स की, हमने एक लाहौर की जो है जब हमने कामरान लाशारी को बिल्कुल वर्ल्ड सिटी का हम जिक्र कर रहे हमने थे, किया था, उसके साथ फिर जीरो कार्बन स्ट्रीट कराची का हमने जिक्र किया, वो भी इसी हवाले से है, वहां भी निकले। लाहौर तो आना बड़ा जरूरी है, और फिर हरमीत के इलाके में जाना तो और ज्यादा। अच्छा, हरमीत के 2 इलाके, आप सवात की बात कर रहे हैं, शहर इक़्तिदार की बात कर रहे हैं? हरमीत का सवात वाला इलाका, ओके, सवात जो है वहां से आगे टूरिज्म को जो प्रमोट करना है वो जरूरी भी है, और काम भी बहुत ज्यादा हुआ है, रोड स्ट्रक्चर बहुत बेहतर हुआ है, वहां पे होटल। अच्छा, वैसे रोसा फायदा ये है कि एक तो तारीखी इमारतों में जाने का आपको भी वहां पे, मेरा तो बहुत ज्यादा शौक होता है कि मैं तारीखी इमारतों जितनी भी इमारतें हुई वहां पे जाके जाऊं। और वैसे भी अगर आप जाते हैं तो रोमा ने दुरुस्त बात की कि वहां का जो कल्चर है, हर गांव का, हर शहर का अपना मुख्तलिफ वहाँ की जो रीत रिवाज होते हैं वो बड़ी डिफरेंट होते हैं। वहाँ पे जो ट्रेडिशन मुख्तलिफ किस्म के और वहाँ के खाने, तो वहाँ के इंडस्ट्री को भी फायदा पहुंचता है, वहाँ के लोगों को भी फायदा पहुंचता है। और आप जब जाते हैं तो आपकी कोई ना कोई तस्वीर अगर वायरल हो जाती है तो कई टूरिस्ट भी अट्रैक्ट हो जाते हैं वहाँ की तरफ। तो मैं समझता हूँ कि भैया हमारी भी यही कोशिश होती है कि छोटे ये जो हमारे जितने भी रिपोर्टर हैं मुख्तलिफ शहरों के, ये जब हमें रिपोर्ट्स भेजते हैं तो यही हमारी ख्वाहिश होती है कि मुख्तलिफ तारीखी इमारतों पर ये बनाएं ताकि ये और मजीद प्रमोट हो। बहुत खूबसूरती है, बहुत खूबसूरत इलाके हमारे आसपास है। जी जी बिल्कुल ठीक है, आपने बात की। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक पास आएंगे कुछ नए मौज़ूआत के साथ। गुड मॉर्निंग पब्लिक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, हम देखते हैं कि पानी चोरी इज कॉमन इन मोर और लेस एवरी सिटी ऑफ पाकिस्तान, बट लाहौर से इसका खात्मा बहुत जल्द होने जा रहा है, बिकॉज लाहौर में पानी चोरी के खात्मे के लिए डिजिटल वाटर मीटर्स लगाने की मंजूरी दी जा चुकी है और इनिशियली 7 लाख डिजिटल मीटर्स यहाँ पर लगेंगे। और इससे होगा क्या, बहुत से इसके फवायद हैं। एक तो जो सारिफीन हैं उनको उनके इस्तेमाल के बिल्कुल मुताबिक बिल जो है वो वसूल होंगे। इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक बिल्स जो हैं वो सारिफीन को मिलेंगे वासा की जानिब से, और इसके साथ साथ होगा ये कि वासा के अपने रेवेन्यू में भी इजाफा होगा। सो इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं एमडी वासा लाहौर और CEO पंजाब आबे पाक अथॉरिटी सैयद जाहिद अजीज साहब। सर थैंक यू सो मच, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। सर सबसे पहले तो ये डिजिटल वाटर मीटर्स, इनकी इंस्टॉलेशन और वर्किंग किस तरह से होगी, और साथ ही साथ फैसला तो हो चुका है, इम्प्लीमेंटेशन कब से होगा? ये पंजाब गवर्नमेंट का बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है कि इसमें प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट से ये प्रोजेक्ट आ रहा है। अच्छा, इसमें 180 दिन यानी 6 माह के अंदर एक प्राइवेट जो मैन्युफैक्चरर है वो ऑन द कॉन्ट्रैक्ट जिसने काम जीता है वो एक फैक्ट्री लगाएगा मीटरों की, ठीक है, पंजाब में। और उस फैक्ट्री में उसने 7 लाख मीटर प्रोड्यूस करने हैं 2 साल के अंदर अंदर, और वो 2 साल में हर घर में वो नस्ब कर दिए जाएंगे। लाहौर का जो सारफ है हमारा 7 लाख से ज़्यादा है। तो उसका नतीजा ये होगा कि इस वक्त आप देखें जैसे बिजली का किसी भी घर में कनेक्शन लगा हो और उसमें बिल और उसका मीटर ना हो, तो और मीटरों को बगैर बिजली आ रही हो तो क्या उसका हशर होगा, कितनी ज़ाया होगी बिजली। और हम मीटर की वजह से ही बिजली को कफ़ायत से यूज़ करते हैं और टैप्स उनको बंद करते हैं, बल्ब्स को और लाइटों को। तो अगर ये मीटर जब लग जाएंगे इंशाल्लाह ताला, जो कि पाकिस्तान में पहला इनिशिएटिव है जो 100% मीटरिंग कवरेज वाला, तो उसके नतीजे में यकीनन पानी के इस्तेमाल में लोग अतदाल करेंगे और कफ़ायत करेंगे। उसके नतीजे में पानी ज़ाया नहीं होगा और ज़ेर ज़मीन पानी का ज़ख़ीरा, उस पर स्ट्रेस कम हो जाएगा। एक तो मीटर बहुत से लोग ज़ाहिर है आपने जैसे बताया इलीगल भी मतलब लगे हुए हैं, और दूसरी बात एक हैबिट की भी है, वो लगा के एवरेज उनको जो बिल आ रहा होता है वो हमने देखा बहुत से इलाके ऐसे सुबह टैप खोलते हैं और शाम को उन्होंने बंद करना है। वो कहते हैं जी जरा थोड़ा थोड़ा गर्म पानी आता रहता है, तो मतलब सर्दी में खास तौर पे वो हैबिट बहुत बुरी है। फिर हमारी अपने हैबिट्स भी मतलब उसमें है, तो वो ये मतलब दांत ब्रश करना है तो टैप खुला हुआ है, शेव करना है तो टैप खुला हुआ है, इस पर कंट्रोल काफी मेरे ख्याल में हो जाएगा। ये आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि लोग पहले पानी जी गर्म आना शुरू हो जाए, नहाने का मूड नहीं बन रहा, पहले टैप खुली रहे, कुछ देर देख लेते हैं, या पानी और कुछ नहीं तो सड़क के ऊपर छिड़काव ही शुरू कर देंगे बैठ के फारे वक्त में कि आप बिजी लाइफ है, टाइम फालतू है तो पानी लेके बाहर बैठ जाएंगे। तो जब ये प्राइस टैग लग जाएगा कि आप जब पानी वेस्ट करेंगे, टैप खुली रखेंगे, तो उस पर प्राइस टैग है, महीने बाद बिल में आ जाना है, फिर यकीनन लोग इसमें
اس میں احتیاط کریں گے اور پانی ضائع نہیں کریں گے. ٹھیک پانی ہے. ویسے ضائع کتنا زیادہ آپ کے خیال میں ہو رہا ہے؟ مطلب یہ بڑا ایک مطلب ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں پانی ضائع اتنا زیادہ نہیں ہو رہا ہوگا جتنا زیادہ ہم سمجھتے ہیں. کیا ڈیٹا بہت زیادہ ہے ضائع ہونے کا ہے؟ وہ لاہور پانی ضائع کرنے والے شہروں میں سر فہرست ہے پورے جنوبی ایشیا میں بھی، بلکہ پورے ایشیا میں. صرف 2-3 شہر ہیں دنیا کے اس کا مقابلہ کرتے ہیں پر کیپٹا پانی کے استعمال کے لیے. 315 لیٹر یومیہ ہر بندہ لاہور میں پانی یوز کر رہا ہے. اس میں ضائع بھی شامل ہے، گاڑیاں دھونا بھی شامل ہے، ریمپ دھونا بھی شامل ہے، اور فارغ وقت میں خالی چھڑکاؤ بھی شامل ہے. تو 315. اب دیکھیں سنگاپور میں 150 لیٹر یومیہ فی بندہ یوز کر رہا ہے بندہ. اچھا، پیرس میں بھی 150 ہے، دلی میں 140 ہے، اور ہم 315 پہ ہیں لیٹر روزانہ یوز میں. ٹارگٹ یہ ہے کہ جب یہ میٹر لگ جائیں تو 200 لیٹر لوگ پانی یوز کریں گے، جو ہمارا پروفیشنل اس میں آئیڈیا ہے کہ 315 پھر 200 پہ آ جائے گا فی بندہ یوزیج. ٹھیک ہے. ٹھیک اور ہے. وہ پھر پرسنٹیج آپ دیکھ لیں تو 30-35% پانی بچ جائے گا. ٹھیک ہے جی حرمیت. اچھا ویسے صاحب ایک چیز تو ہم دیکھتے ہیں کہ میٹر بہت سارے لگے ہیں، گیس کے حوالے سے بھی ہم دیکھیں، بجلی کے حوالے سے بھی دیکھیں، تو اس میں بھی چوری جو ہے بڑی مشکل سے پکڑی جاتی ہے. تو ڈیوٹی اسی طرح نہیں نبھائی جاتی ہے، اگر نبھائی بھی جاتی تب بھی چوری ہو جاتی ہے. اس کی روک تھام کے لیے کیا طریقہ کار آپ لوگوں کی جانب سے اپنانا ہوگا؟ کیونکہ ہم باہر دنیا کی بات کریں تو وہاں پہ آپ کے پاس ایک کارڈ ہوتا ہے، ایک چپ ہوتی ہے، آپ وہ بس وہ فل کر کے جب کارڈ ریچارج ہو جائے تو آپ کے گھر میں بجلی بھی آ جاتی ہے، پانی بھی آ جاتا ہے. تو ایسا کوئی طریقہ کار اگر آ جاتا ہے تو بہت بہتری ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال اس میٹر کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا سر. میٹر کے حوالے سے میں یہی آپ نے جو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ پانی کی تھیفٹ کیسے کنٹرول ہوگی. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہوگا کہ اس گلی میں جو پانی آ رہا ہے وہ کتنا آ رہا ہے. پیچھے میٹر لگا ہوگا، ٹیوب ویل پہ بھی لگا ہوگا، اس گلی کے روڈ پہ بھی لگا ہوگا. تو اس گلی میں ہم نے 1 لاکھ گیلن 24 گھنٹے میں بھیجا ہے. تو درمیان میں سے جو گھروں کے میٹروں کو جمع کریں تو وہ 1 لاکھ نہیں ہے، 80,000 آ رہا ہے. اس کا مطلب 20,000 والا بندہ اس گلی میں موجود ہے جو ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہیں. تو آرام سے آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا اور یہ پھر اس طرح سے تدارک ہو جائے گا. پھر الیکٹرانکلی یہ ڈیٹا آ رہا ہوگا ہمارے پاس، ٹھیک ہے، جو کنٹرول روم دیکھ رہا ہوگا. اچھا سر اس حوالے سے بھی جاننا چاہیں گے، آج کل سوسائٹیز کو دیکھیں تو وہاں پر ہر گھر میں میٹر علیحدہ سے نہیں ہوتا، کچھ گھروں میں ہے کچھ میں نہیں ہے. اس کی کیا ریزنز ہیں کہ جو لوگ ہیں، اور یہ ٹرینڈ زیادہ سوسائٹیز کا ہے اب، جو زیادہ آج کل ایمرجنگ سوسائٹیز جن کو کہہ لیں، سو وہاں پر گھروں میں میٹر کیوں نہیں ہے؟ یہ دراصل چونکہ پاکستان میں میٹروں کا بالکل پانی کے سیکٹر میں کلچر ہی نہیں تھا، اور نتیجہ یہ تھا چونکہ ڈیمانڈ نہیں تھی تو کوئی فیکٹری بھی تو نہیں تھی. کسی نے میٹر لگانے کی فیکٹری بھی نہیں بنائی تھی کیونکہ اس کا نہ یوز تھا نہ کلچر تھا. تو اب یہ چونکہ پہلا انیشیٹو آ رہا ہے، یہ میرا خیال ہے اس میں کریڈٹ جاتا ہے کیونکہ پی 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 اتھارٹی کو چیئر کر رہے ہیں چیف منسٹر پنجاب. ان کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو روزگار پیدا ہو، ایک فیکٹری لگے گی، اس میں لوگ کام کریں گے، اس کے بعد ٹیکنالوجی پاکستان میں ٹرانسفر ہوگی، پھر یہ گھروں میں میٹر لگ جائیں گے. جو ایمرجنگ سوسائٹیز آپ نے جیسے کہا پھر ان کو بھی ہم یہ لاگو کر دیں گے کہ میٹرز اب اویلیبل ہیں، آپ کیوں نہیں لگاتے؟ کیونکہ ابھی تو ان کے پاس ہے جی کہ امپورٹ کرنے پڑیں گے، ڈالرز باہر جائیں گے، تو اس لیے بھی تھوڑا سا لوگ رجسٹ کرتے ہیں لگانے پہ. ٹھیک ہے. یہ فرمائیے کہ پانی کی زیادتی ہم نے اس حوالے سے بات کی، میٹر سے کچھ تو مطلب کمی آئے گی. یہ ایک اسٹڈی جو بتاتی ہے وہ یہ ہے کہ 1-2 میٹر پانی لاہور میں ہر سال نیچے چلا جاتا جا رہا ہے. اور کیا یہ الارمنگ سٹیج ہے؟ اس پہ لوگوں کو زیادہ خطرے سے روشناس کرانے کی ضرورت ہے، وہ اس کا تدارک کریں، یا پانی ٹھیک ہے ہمارے ہاں؟ سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لاہور جب سے آباد ہوا ہے کافی اس میں عرصہ گزر گیا. جب یہ شہر لاہور لو سے شروع ہوا جیسے جیسے تو زمین کے پانی سے لوگوں نے اس پہ نثار اس پہ کیا تھرو آؤٹ. کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ دریا کا پانی یا نہر کا صاف کر کے پی رہے ہیں، زمین سے نکالتے جا رہے ہیں. اس کے بعد یہ ہم 1 کروڑ سے زائد پہنچ گئے، بلکہ 1 کروڑ 20 لاکھ تک پہنچ گئے ہیں. تو اتنے بندے مل کے وہ پانی یوز کرنا شروع ہو گئے زمین کے نیچے والا. تو جیسے آپ نے کہا کہ ہر سال پانی نیچے جانا شروع ہو گیا، جو کہ 1980 کی دہائی میں 50-60 فٹ پہ پانی میسر آ جاتا تھا اوپر سے اگر ڈرلنگ کریں، تو اب 160 فٹ پہ ایوریج ہمیں پانی ملتا ہے. تو اس میں ہر سال 1 میٹر کی جو گراوٹ آ رہی تھی وہ 2-3 سال کے پچھلے اقدامات سے کم ہوئی. اور اس سال جولائی میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے ٹویٹ بھی کیا ہے اس بات کو کہ یہ بڑا اچھا ایک کام ہوا ہے کہ پانی نیچے جانا رکا ہے. اس میں جو زیر زمین آبی ذخیرہ لاہور کا ہے یہ لاہور تک محدود نہیں ہے،
ये एक स्लो मूविंग आहिस्ता चलने वाला दरिया है जी। जो रावी के साथ साथ चल रहा है, हिमालय से निकला है। इसकी एजिंग भी हमने की है कि जो आज पानी निकाल रहे हैं 30 साल पहले नीचे गया था, तो खासा बड़ा ज़ख़ीरा है। इसको जब हम निकालना कम करेंगे तो इसने ऊपर आना भी शुरू कर देना है, और इस वक्त तो नीचे जाना रुका है। तो पानी की जो सतह है जहाँ से पानी मुयसर है 160 फीट है, और जो बेड रॉक है जिसके बाद पानी नहीं है लाहौर में वो 1300 फीट है। तो इस वक्त पानी 160 और 1300 के दरमियान मौजूद है। ठीक है, ट्यूबवेल का डिजाइन हमारा ऐसा जरूर है कि वो 750 फीट गहराई तक हम उसको ड्रिल करते हैं, ठीक है, ताकि हमें जितना पानी निकालना हो उसमें से निकल आए। लेकिन पानी का लेवल 160 पे है, लेकिन गिरावट रुकी है मीटरों के बाद इसने। अच्छा जाहिद साहब, एक और चीज जी चाहूंगा आपसे। जी हरमीत, अगर हम देखें तो मैंने जो यहाँ पे देखा है, जो वासा की जानिब से जो लेक है, लेक व्यू है, जो वहां से पानी जाता है मुख्तलिफ रावलपिंडी की तरफ, तो बहुत सारे लोग लाहौर में उनमें उनकी शक व शुबात या वहां भी पाया जाता है कि आया ये जो पानी है ये वासा की जानिब से फिल्ट्रेशन नहीं होती बल्कि डायरेक्ट पानी आ जाता है। बहुत सारे लोग एहतियात भी करते हैं पीने में। तो थोड़ा सा आज पब्लिक को बताइएगा कि क्या तरीकाकार होता है कि ये जो है प्लांट से जब पानी आता है तो कितने प्रोसेस से ये गुजर के फिल्टर होके घरों तक पहुंचता है। आप रावलपिंडी के हवाले से चूंकि बात कर रहे हैं तो खानपुर डैम से वहाँ पे पानी आता है, ट्रीट होके साफ होके शहरियों को सप्लाई किया जाता है। जी। कुछ ट्यूबवेल्स भी लगे हुए हैं रावलपिंडी में। अनफॉर्चुनेटली रावलपिंडी में चूंकि ज़ेर-ज़मीन पानी की गिरावट लाहौर से ज़्यादा है और अवेलेबिलिटी भी कम है वहाँ तो आप रोजाना 2 घंटे के करीब ही सप्लाई आती है रावलपिंडी में। 2 से 3 घंटे से ज़्यादा पानी नहीं सप्लाई हो रहा, जबकि हर शहर की डिफरेंट साइंस है। फैसलाबाद की साइंस ये है कि वहाँ की ज़मीन के नीचे का पानी पीने के काबिल नहीं है, खारा है, तो उसके लिए वो लेके आते हैं चिन्योट से। 50% पानी चिन्योट से आ रहा है। कुछ उनके रक ब्रांच की नहर शहर में बह रही है, उसको साफ करके पी रहे हैं। 10-15% वहाँ से पानी अखज़ कर रहे हैं, और आगे से गुदेरा ब्रांच कनाल से पानी लेंगे और उसको 3 साल में ट्रीट करें। तो लाहौर और जो पानी की क्वालिटी का आपने सवाल जो किया है उसमें यह है कि जो लाहौर के हवाले से जो ज़ेर-ज़मीन पानी है वो खुशकिस्मती से अल्लाह ताला की नेमत है कि वो बिल्कुल ठीक है। उसमें तीनों जो कसाफतें होती हैं, जैसे फिजिकल या तबई कसाफत होगी, केमिकल कसाफत, या उसके बाद जरासीमी कसाफत या आर्सेनिक, ये चीज़ें विद इन लिमिट्स हैं या है ही नहीं। जो नहीं होनी चाहिए वो नहीं है, जो खास लिमिट तक होनी चाहिए वो खास लिमिट। जैसे आर्सेनिक है वो 50 माइक्रोग्राम लीटर से कम होनी चाहिए, तो वो उससे खासी कम है। जरासीम 0 होना चाहिए, वो 0 है। केमिकल पोल्यूशन विद इन WHO गाइडलाइंस है। तो ये खुशकिस्मती है। लेकिन जो पानी ट्यूबवेल से, और लाहौर में प्रोसेस भी नहीं हमें करना पड़ता, सिर्फ क्लोरीन डालनी पड़ती है ताकि जरासीम ना हो। ठीक है। लेकिन ट्यूबवेल से घर आने में ये मसला होता है, और या घर के बाद जो टैंकी छत के होती है लोगों की, वो साफ नहीं होती अक्सर। ठीक है। अच्छा जाहिद साहब, जिस तरह से हम डिजिटल वाटर मीटर्स का डिस्कस कर रहे हैं, ये 7 लाख डिजिटल मीटर्स जो इनिशियली लगाए जा रहे हैं लाहौर की, अगर हम बात करें, इसका क्राइटेरिया क्या है, मेरिट क्या है? क्योंकि यहाँ पर घर तो बहुत ज़्यादा है, सारिफीन भी बहुत ज़्यादा है, सो 7 लाख ये मीटर इस घर में लगेगा, उसका क्राइटेरिया क्या है? एक तो ये कि ये अक्रॉस द बोर्ड लगेगा, यानी कोई घर इसमें एग्जाम्प्टेड नहीं है। तो 7 लाख से मुराद ये है कि जो वासा कंट्रोल एरिया है उसको पहले हमें टारगेट करना है, और उसमें 70 लाख से ज़्यादा, 70 से 75 लाख लोग रहते हैं। और फी घर जो कि वासा 2 मंजिला घर भी हो, 2 फैमिलीज भी रहती हैं, तो एक ही कनेक्शन उसको प्रोवाइड करता है। तो इसलिए एवरेज 10 एक फैमिली में अगर बंदे हों, 2 फैमिलियाँ या एक घर में, तो 7 लाख मीटर ही बनता है। ठीक है, जो कि किसी घर को एग्जाम्प्ट नहीं हम कर रहे, हर एक में लगाएंगे। और जो सनती सारफ है या जो कमर्शियल सारफ है उसकी तरफ भी मीटर लगेगा। अच्छा, और ये जो सोसाइटीज हैं, प्राइवेट सोसाइटीज, उनको फिर एक लेजिस्लेटिव या कानून बनाया जाएगा, जो कि पंजाब इस वक्त उसमें बिल्कुल रेडी है कि जो वाटर एक्ट उन्होंने एक पास किया है, उस वाटर एक्ट के तहत कोई भी सर्विस प्रोवाइडर, चाहे प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है या सरकारी है, वो मीटरिंग के बगैर नहीं कर सकेगा। लेकिन अभी से वेट इसलिए इस चीज़ का हो रहा था कि मीटरिंग की फैक्ट्री पाकिस्तान में लग जाए, अवेलेबिलिटी हो जाए। क्योंकि अवेलेबिलिटी होना तो फिर मीटरों को आप किसी को मजबूर करेंगे मीटर लगाओ, तो वो मुनासिब नहीं था। अब एक टाइम आ गया है,
अब 180 दिन में ये फैक्ट्री लगेगी तो उसके बाद ये लेजिस्लेशन हो जाएगी। ये पानी पीने की बात हो रही थी, चूंकि हरमीत ने भी सवाल किया, मैं हमें क्लैरिटी के लिए और ज़्यादा इसको ज़रा थोड़ा सा बात कर लेते हैं, और वो ये है कि क्या ये ज़रूरी है कि जो पानी आप घर में पीने के लिए इस्तेमाल करें उसको उबाल लें? उसकी वजह ये है कि आम तौर पे आम घरों में अब ये हो गया कि दो तरह का पानी आ रहा है, एक आपका नहाने का, बर्तन धोने, कपड़े धोने वगैरह, दूसरा पीने के लिए आप वो मिनरल वाटर या साफ पानी वो ला के घर में महंगे दामों वो आप कर रहे हैं। तो क्या जो पानी वासा दे रहा है या और शहरों में है उसको उबाल लेना काफ़ी है या बेहतर है? इसमें मैं दो चीज़ों को ज़रा वजाहत करूँगा। एक तो ये है कि लाहौर के हवाले से 573 फिल्ट्रेशन प्लांट वासा मेंटेन कर रहा है लाहौर में। उसमें शायद ही कोई जगह है जहाँ पे कवरेज ना हो। आधे किलोमीटर के अंदर अंदर एक फिल्ट्रेशन प्लांट जरूर मौजूद है। उस चीज़ के लिए मौजूद है कि अगर आपकी इंटरनल पाइपिंग या छोटी गली की पाइपिंग में कोई लीकेज है या कोई पोल्यूशन आ रही है या छत की टंकी बलाई घर में वो साफ नहीं है, तो आप वहाँ से टू बी सेफ फ्री ऑफ कॉस्ट पानी ला सकते हैं। और ये मैं अश्योर करता हूँ कि इसमें एक कॉन्सेप्ट है जी कि ये फिल्ट्रेशन प्लांट मेंटेन नहीं है या इनकी पानी की क्वालिटी ठीक नहीं है, वो सही मिथ नहीं है, क्योंकि इनको हम स्काडा पे एक स्क्रीन पे मॉनिटर कर रहे हैं तमाम फिल्ट्रेशन प्लांट्स को। अच्छा, उसमें हमें इस वक्त रियल टाइम पता लग रहा है कि उसमें कोई फॉल्ट तो नहीं है। उसके मेम्ब्रेन की लाइफ 10 साल है। ठीक है। लोग समझ रहे होते हैं जी 1 महीना हो गया कोई फिल्टर नहीं बदलने आया, तो उसकी मेम्ब्रेन तो 10 साल बाद बदलना है। आर्सेनिक का मीडिया 3 साल बाद बदलते हैं। ठीक है। अभी 3 साल से पहले कुछ नहीं बदलना होता, तो इसलिए वो पहला तो ये है कि आप सेफ्टी वो है कि वहाँ से ले आएं। ठीक है। दूसरी सेफ्टी ये है कि आप के घर में जो टैप दरवाजे के साथ लगी हुई है उससे पानी लें पीने के लिए। जो आपकी टैंकी से होके पानी आता है उसको यूज ना करें फॉर ड्रिंकिंग पर्पस, क्योंकि वो अमूमन उसमें काई जमी होगी या कोई उसमें, क्योंकि अच्छा, जिस तरह से आप जिक्र कर रहे हैं जो जगह जगह हर इलाके में आजकल फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगे हुए हैं जो कि वासा की तरफ से लगे हुए हैं, आप कह रहे हैं कि उनको चेंज करना, उनकी मेम्ब्रेन को चेंज करना वो तो एक टाइम के बाद है, बट अगर उनकी आउटर अपीयरेंसेस हम देखें तो वहाँ पर गंदगी बहुत ज्यादा है। और ये मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ, वहाँ जो टैप्स हैं उसके ऊपर लिटरली मैंने खुद अपनी आंखों से देखा लिजर्ड्स घूम रही हैं इस तरह। तो ये अंदर की सफाई नहीं, अंदरूनी सफाई नहीं, मेरे ख्याल में बाहर की सफाई भी बहुत ज्यादा जरूरी है। सो इसके लिए क्या करना तो कुछ ये आप यकीनन जो एक्सटर्नल उसकी जो कंडीशंस हैं उसके करीब कोई सॉलिड वेस्ट पड़ा हो, तो इसमें मैं ये गुजारिश करूंगा कि हमने 2 नंबर्स अपने रखे हुए हैं, जो एक तो 1334 है टोल फ्री, 1334 जी, और एक हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0334 1334 470। इस पे हमें आगाह 1334 तो सबको याद रह जाएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप दोबारा से व्हाट्सएप नंबर है 0334 1334 470। ठीक है। इस पे आप आगाह करें ताकि हम, और साथ पिक्चर भेजें, व्हाट्सएप नंबर है तो हम ठीक करके आपको सही वाली पिक्चर भेजेंगे ताकि ये एज ए शहरी, क्योंकि हम सर इसके बारे में थोड़ी सी मेरे ख्याल में अवेयरनेस भी होनी चाहिए, क्योंकि लोगों को आज जो शो देख रहे होंगे उनको तो पता लग गया होगा, बट द पॉइंट इज ज्यादा लोगों को नहीं पता कि वासा के लिए उनको रेस्क्यू 1122 का पता है, उनको 15 का पता है, वासा के किसी नंबर का नहीं पता। ये बिल्कुल तो ये जुबान ज़्यादा आम होने वाली चीज है, उसको पता होना चाहिए। 1334 को मीडिया को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको जरा थोड़ा सा आम किया जाए। आज की गुफ्तगू खासी मुझे यकीन है कि लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव भी होगी। और चूंकि हम बोतल का पानी जब पीते हैं 250 रुपए की एक 19 लीटर की बोतल किसी मारूफ ब्रांड की हम खरीदते हैं, तो उसी क्वालिटी का आपको फिल्ट्रेशन प्लांट से भी पानी मिल रहा होता है। ठीक है। और एक 2018 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पे थर्ड पार्टी ने लाहौर का पानी चेक किया था। सारे के सारे ट्यूबवेल्स जो 600 हैं वो चेक किए। उसके बाद कंज्यूमर्स 2 हर ट्यूबवेल के अगेंस्ट रैंडम PCRWR ने चेक किए, डायरेक्टली उन्होंने सैंपल लिए। तो उसमें खुशाइन बात यह है कि 100% ट्यूबवेल का पानी ठीक निकला और 96% सार्फिन का पानी ठीक निकला। ठीक है। 4% ठीक नहीं था। वो एक रिवॉल्विंग होता है, WHO भी अलाउ करता है कि 95% सैंपल आपके फिट आने चाहिए। तो ये अल्लाह का शुक्र है कि ठीक निकला, लेकिन एहतियातन फिल्ट्रेशन प्लांट और वो जो मारूफ ब्रांड या गैर मारूफ ब्रांड्स पे पैसे ज़ाया करने की बजाय आप इस तरह से गवर्नमेंट के फैसिलिटीज फायदा उठाएं। और अगर आपके इर्द गिर्द आसपास कहीं पर भी कोई भी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट ऐसा है जहां पर इंटरनल तो सफाई ऑब्वियसली वो वासा खुद मॉनिटर कर रहा है, बट एक्सटर्नली अगर कोई खराबी है तो आप 1334 पर राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा हमने गुफ्तगू में व्हाट्सएप नंबर भी शेयर किया है, उस पर भी आप अपनी कंप्लेन दर्ज करवा। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें गुड मॉर्निंग पब्लिक में ज्वाइन किया। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। स्टे विद अस।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। व्यूअर्स, हम देखते हैं पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ कल्चर्स हैं। अच्छा, जहाँ पर मुख्तलिफ कल्चर्स हैं तो वहाँ पर फिर हर कल्चर का जो लिबास है वो भी बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होता है, वेरी करता है हर दूसरे कल्चर के साथ। बहुत से ममालिक में अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ को देखें तो यहाँ पर अपने तरह के लिबास पहने जाते हैं, उनका एक अपने कल्चर के अकॉर्डिंग होते हैं। पाकिस्तान को देख लें, सऊदी अरब को देख लें, हर मुल्क के हर कल्चर के मुताबिक अपने ट्रेंड्स होते हैं। बट अगर हम कुछ सालों की बात करें, कुछ अरसे की बात करें, पिछले कुछ अरसे को देखें तो इस्लामी फैशन, इस्लामी ट्रेंड्स जो हैं, इस्लामिक लिबास जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होता जा रहा है और उसको नेशनली इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा पज़िराई भी मिल रही है। मुख्तलिफ रीजंस हैं इसके, और इसके अलावा अगर हम देखें अमेरिका को देख लें, बरतानिया को देख लें, यूरोप को देख लें, तो यहाँ पर मुख्तलिफ इस्लामी फैशन शोज़ भी मुनक्किद किए गए। अगर हम कुछ साल पहले देखें तो न्यूयॉर्क में जो न्यूयॉर्क फैशन वीक हुआ तो उसमें इस्लामी ट्रेंड्स को बाकायदा तौर पर मुतारिफ करवाया गया। जो डिज़ाइनर्स थे उन्होंने आकर अपने जो मलबूसात थे उनकी नुमाइश की। सो ये चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन होती चली जा रही है, खुशाइन भी है। बट इसको भी हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ लाइफस्टाइल ब्लॉगर एंटरप्रेन्योर मरियम ज़हूर इस वक्त शो में हमें ज्वाइन करेंगे। थैंक यू सो मच मरियम, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। मरियम, सबसे पहले तो ये बताएं कि आप खुद एक लाइफस्टाइल ब्लॉगर हैं, बहुत सी चीज़ें आपके इस शोबे के अंदर भी कवर होती हैं, बट ये बताएं कि हम देख रहे हैं कि इस्लामी जो ट्रेंड्स हैं, इस्लामिक लिबास जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होता चला जा रहा है ऑल ओवर द वर्ल्ड। बहुत अच्छी बात है, मुझे तो बड़ी अच्छी भी लग रही है। बट आपको क्या लगता है इसके पीछे रीजंस क्या हैं जो लोगों की जानिब से, ख़वातीन की जानिब से उसको पसंद किया जा रहा है? अस्सलामुअलैकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये मेरा बहुत ही पसंदीदा टॉपिक है, मॉडर्न फैशन। आई ग्रू अप इन दुबई और वहाँ पे जो है ओवर 120 नेशनलिटीज़ आप पाए जाते हैं। बचपन से मैं देख रही हूँ और अभी भी वहीं रहती हूँ। एक्चुअली आई एम विजिटिंग पाकिस्तान एंड आई हैव सीन मॉडर्न फैशन। जैसे आपने कहा कि पिछले कुछ सालों में मॉडर्न फैशन बहुत इवॉल्व किया है। पहले जो है वो शायद ऐसे समझा जाता था जैसे सऊदी अरेबिया में ही अबाया पहना जाता है, बट इट्स नॉट लिमिटेड टू ओनली अबायास। फर्स्ट ऑफ ऑल, मॉडर्न फैशन, इन फैक्ट यू विल बी सरप्राइज्ड टू नो, is also carried by non-Muslims as well। यानी मॉडर्न फैशन जब आप जब बोलते हैं तो सिर्फ मुसलमान ख़वातीन नहीं बल्कि जूश ख़वातीन और क्रिश्चियन ख़वातीन भी अपनाती हैं। ये वही आपने जैसे कहा कि कल्चर के ऊपर डिपेंड करता है कि उनका करंट कल्चर किस तरह से है और उसको वो मॉडर्न किस तरह बनाती हैं। कुछ ममालिक में ऑफ कोर्स उनका रियल कल्चर ही मॉडर्न फैशन से बहुत ज़्यादा सिमिलर है। जैसे सऊदी अरेबिया है, जितने भी गल्फ कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे इस्लाम बहुत पहले से आया हुआ है, तो उनके जो एक्चुअल कपड़े हैं वो मॉडर्न फैशन के बिल्कुल इक्वल हैं। गल्फ कंट्रीज़ में सऊदी अरेबिया, बहरीन, कुवैत, ओमान वगैरह आते हैं। उसके बाद दूसरे अरब ममालिक अगर आप देखें वो लिवेंट कंट्रीज़ हैं। लिवेंट कंट्रीज़ में जॉर्डन, लेबनान वगैरह आते हैं, ठीक है। दे ऑल्सो हैव मॉडर्न फैशन एज देयर ओरिजिनल फैशन, बट सिंस दे वर कॉलोनाइज्ड उन्होंने वेस्टर्न फैशन को अपने मॉडर्न फैशन से मिलाकर यू विल सी ड्रेसेस, यू विल सी स्कर्ट्स, यू विल सी मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉडर्न फैशन के वर्जन्स। पाकिस्तान में अगर हम आते हैं तो हमारे अपने प्रोविंशियल जो कपड़े हैं वो काफ़ी मॉडर्न हैं ऑनेस्टली। सो आप पश्तो कल्चर में देख लें, दे हैव चादर, दे हैव दुपट्टा, हर कल्चर में है हमारे पास, राइट। और ज़्यादातर हमारे कपड़े ढीले भी होते हैं। बट जैसे आपने कहा कि अब नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में भी मॉडर्न फैशन आ रहा है, वो इसलिए आ रहा है बिकॉज बहुत सारे रीजंस हैं। इसका एक बहुत कमाल का रीज़न ये है कि 9/11 के बाद जो है वो मुस्लिम आइडेंटिटी वाज अंडर द लाइमलाइट एंड बिकॉज ऑफ दैट मुस्लिम्स ईदर दे हैड अ चॉइस टू मेक, दे कुड ईदर just forego their identities, वो या तो बिल्कुल वेस्टर्नाइज हो गए because of Islamophobia, या फिर they held on to their religion and they started practicing their religion even more. And I know, मतलब मैं आपको बताऊं, when I was 19 years old I used to study in IBA और उस वक्त सिर्फ 2 लड़कियां अबाया पहनती थी। मैंने एक लड़की की वीडियो देखी YouTube पर, her name was Shabina Begum, and she was in London and she said that she was maybe my similar age and she said that usko school se nikal diya gaya tha because she wanted to do model dressing in London.
एंड मुझे जो है ना इतनी शर्म आई कि मैंने बोला यार मैं पाकिस्तान में होते हुए आई एम नॉट प्रैक्टिसिंग मॉडर्न फैशन, मुझे कोई स्कूल से नहीं निकाल रहा, मुझे कोई घर से नहीं निकाल रहा, मेरे ऊपर कोई इस्लामोफोबिक अटैक नहीं कर रहा. मुझे इतनी शर्म आई कि मैंने विद इन 1 वीक जो है ना वो बाय स्टार्ट कर दिया जस्ट बाय लुकिंग कि वेस्टर्न कंट्रीज में despite threat to their safety they carry on their modest attires. अच्छा मरियम, अगर हम देखें, बिल्कुल ठीक हो गया मरियम, अगर हम देखें तो बहुत अच्छी चीज़ आपने वहाँ से अपनाई. मेरे नज़दीक आप हर कल्चर की कोई भी चीज़ पिक करें और उसको अगर अपना एक अंदाज दे तो वो बहुत खूबसूरत लगता है. हमारे इस्लामी फैशन, इस्लामिक लिबास वो भी बहुत खूबसूरत लगता है. दैट्स ऑल डिपेंड कि आप उसको कैरी किस तरह से करते हैं. आपने एक अच्छे अंदाज में कैरी कर लिया. मुख्तलिफ चीज़ें मैं देखती हूँ, दुपट्टा लेने का अंदाज ये है कि आप बालों को कवर करें और दुपट्टा अपना पीछे फेंक दें. वो हर एक का अंदाज डिफरेंट होता है और जो डिफरेंट चीज़ होती है वो लोगों को अट्रैक्ट भी करती है. बट जिस तरह से आपने एक अच्छी चीज पिक कर ली और आप उस टाइम खुद IBA में पढ़ रही थी, बट यहाँ पर अगर मैं देखूं तो लोग, शादी पे अब जा रही हूँ तो आई वेंट टू मेनी डिफरेंट शॉप्स, राइट. अच्छा, इसके अलावा पाकिस्तानी फैशन को मैंने तो शुरू में कहा था कि पाकिस्तानी फैशन में भी आप यू कैन डू दुपट्टा, यू कैन डू लॉन्गर एंड लूजर एंड फुल स्लीव्स एंड सो ऑन. तो पाकिस्तान के अंदर there are so many dresses which you can बट मेरा सवाल यहाँ पर ये है कि हमें लोग फॉलो कर रहे हैं, हमारे इस्लामी ट्रेंड को लोग फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, बट हमारे यहाँ की जो अपनी खवातीन है मोस्टली अगर हम देखें तो उनको लगता है कि अगर हम इन ट्रेंड्स को फॉलो करेंगे तो हम शायद थोड़े बैकवर्ड लगें, और वो उस तरह से उनकी कोशिश ये होती है कि हम वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा फॉलो करें. करना उसको भी चाहिए, जो चीज़ आपको अच्छी लगती है आपको वो करनी चाहिए, बट द साइकी, क्या साइकी है कि वो समझते हैं कि हम इन ट्रेंड्स को फॉलो करेंगे तो हम बहुत ज़्यादा बैकवर्ड लगेंगे, थोड़ा अजीब सा टच आएगा, बट लोग हमें फॉलो कर रहे हैं. सो साइकी क्या है पाकिस्तानी खवातीन की इस मामले में? साइकी मैं आपको बताऊं, मैं एक बहुत बड़ी पब्लिशिंग हाउस में बैठी थी एंड आई एम अ राइटर एज वेल सिंस आई ब्लॉग एंड सो ऑन. तो मैंने उनसे कहा कि जस्ट गिव मी अ वेरी स्मॉल बुलेटिन और सेगमेंट वेयर आई कैन अपडेट people about modest fashion because Pakistan has not evolved as much in modest fashion as many other countries have. When I mean that, इसका मतलब है कि शलवार कमीज तो हमारे पास डेफिनेटली है, लेकिन अगर मुझे जॉगिंग करने जानी हो, हाँ फॉर एग्जाम्पल, तो वी आर नॉट प्रोड्यूसिंग मॉडस्ट क्लोथिंग फॉर स्पोर्ट्स फॉर एग्जाम्पल, वी आर नॉट प्रोड्यूसिंग मॉडस्ट क्लोथिंग फॉर स्विमिंग. मुझे वो नाइकी से खरीदना पड़ता है, जबकि मेरा कंट्री टेक्सटाइल एक बहुत बड़ा जायंट है, वो आइकिया को और इतने बड़े बड़े कंपनीज को एक्सपोर्ट करते हैं. बट इन आवर ओन कंट्री वी आर नॉट प्रोड्यूसिंग इनफ मॉडस्ट फैशन आइटम्स which are categorically modest fashion as a brand. जबकि modest fashion is $285 billion industry. तो इसकी साइकी ये है कि I am really sorry if it offends anybody, but जब ड्रामे लड़की औरतें देखती है ना, इसी तरह से हम इन्फ्लुएंस होते हैं. तो हम जब ड्रामे देखते हैं तो उसमें जो बेचारी गरीब सी हीरोइन होती है ना, वो हमेशा चादर दुपट्टे में होती है, और जो अमीर हीरोइन होती है वो हमेशा बिल्कुल मतलब शी इज डिफरेंट एंड शी लुक्स ब्यूटीफुल, पीपल कॉपी हर, बट दे डोंट हैव इनफ रोल मॉडल्स टू कॉपी. जबकि मैं आपको बताऊं, इफ यू जस्ट मूव outside Pakistan, if you go to all these Arab countries, जो GCC के मैंने Gulf countries बताए हैं, Levant countries, and even people in America. अब तो अमेरिका में जज भी जो है वो despite the challenges you have a hijabi judge, but पाकिस्तान में रोल मॉडल्स नहीं है in the media, in the political, वैसे ही फीमेल लीडर्स की बहुत कमी है. मरियम ये बताओ, जी मरियम ये बताओ, जो इस्लामिक फैशन पॉपुलर हो रहा है तो आप ये देखो इस्लामोफोबिया भी बढ़ रहा है, तो इसको काउंटर करने के लिए क्या करना चाहिए? मतलब ये कोई, आप जैसे ब्लॉगर हो, आप जैसे लोगों को ज़्यादा लिखना चाहिए, ज़्यादा लोगों को बताना चाहिए कि ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो इस्लामी तशक्कुस को उभारा जाए, उजागर किया जाए तो इससे किसी और को ज़द पहुँचाए. इस्लामोफोबिया डेफिनेटली एग्जिस्ट जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज में है, तो जो ज़्यादातर मुस्लिम कंट्रीज में उनको तो ये प्रॉब्लम है ही नहीं, पहली बात है. तो देयर शुड बी नो प्रॉब्लम इन अडॉप्टिंग इफ यू वांट टू. ऑफ कोर्स देयर इज नो जबर, देयर इज एज मच एज यू लाइक टू.
جو جو نان مسلم کنٹریز ہیں ہاں اس میں obviously اسلاموفوبیا از مور بیکاز آف دا پولیٹیکل کلائمیٹ, اور جہاں پہ کوئی بھی پولیٹیکل ایونٹ ہوتا ہے تو اسلاموفوبیا کے ایونٹس اسی وقت بڑھ جاتے ہیں. سو آئی وانٹ سے کہ وی کین میک اے ہیوج چینج, بٹ یس وی کین نارملائز اٹ, اینڈ دا وے ٹو ڈو اٹ از جس طرح ابھی ہو رہا ہے. اسی لیے جو بھی نان مسلم کنٹریز میں میڈیا میں لوگ ہیں مسلمان ہیں ان کو یہ بہت بڑا کاز لگتا ہے. دے آر پیپل ان دا ماڈلنگ انڈسٹری, دے آر پیپل ان دا فیشن انڈسٹری. فیشن کا بہت بڑا رول ہوتا ہے بیکاز فیشن از ناٹ جسٹ وٹ آئی ڈو, ایز اٹس ناٹ پرسنل, اٹ از ڈیفینیٹلی ا پبلک اسٹیٹمنٹ. جی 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 حرمیت, مریم ساتھ ہی رہیے گا. جی حرمیت. جی مریم ماشاءاللہ آپ اسکارف میں کافی خوبصورت لگ رہی ہیں اور بہت اچھا سوٹ آپ پہ بزا سوٹ کر رہا ہے, اور بہت سی خواتین ہم دیکھتے ہیں کہ باہر بھی ہم دیکھتے ہیں, یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں, تو جو آپ کی طرح بلاگر ہوتی ہے, بلاگر ہیں, وہ ایک ٹرینڈ سیٹ کر لیتی ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو یونیورسٹی کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں اس کو فالو کرتے ہیں. اور جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ اسلامک یہ جو اسکارف ہے یہ کلچر کافی مختلف ممالک میں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے. ایسے میں ہم اگر اپنے ملک کی بات کریں تو گزشتہ دنوں میں ایک فیشن شو ہوا جس میں اس قسم کا لباس جو ہمارے ماڈل نے, ہمارے سیلیبریٹیز نے زیب تن کیا, جس پر کافی تنقید ہوئی. ان لوگوں کو لوگ زیادہ رول ماڈل سمجھتے ہیں, تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیے ماڈرن فیشن کا مطلب شرعی فیشن نہیں ہے. شرعی فیشن میں اور ماڈرن فیشن میں بہت فرق ہے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ ماڈرن فیشن کوئی بھی کر سکتا ہے, اسلامی اور مسلمان, جیو, کرسچن سب کر سکتے ہیں, جبکہ ماڈرن فیشن ہمارے کرنٹ فیشن کو ایک ماڈسٹ ڈائریکشن میں پش کرنے کی ایک اٹیمپٹ ہے. یہ شرعی فیشن نہیں ہے, ٹھیک ہے. شرعی فیشن میں 6 آپ کے پاس کنڈیشنز ہوتے ہیں. کلوتھ شوڈ cover the skin, clothes should not be loose, clothes should not be glamorous, you should not be wearing perfume, and you should not wear کہ آپ دوسرے جینڈر کے کپڑے پہنے اور آپ دوسرے کے ریلیجن کے کپڑے نہیں پہنے. اینڈ اس کے علاوہ بھی ہوتا ہے کہ آپ پرفیوم نکال کے لگا کے نہ باہر جائیں. اور شرعی فیشن صرف عورتوں کے لیے نہیں ہوتا ہے, وہ مردوں کے لیے بھی ہوتا ہے. تو جب عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے بولا ہے, حکم دیا ہے اسلامک فیشن کرنے کا, اسلامک کپڑے پہننے کا, تو مردوں کے اوپر بھی بہت سارے جو ہیں وہ لباس کے بہت سارے ہیں جو ہمیں کوئی بات نہیں کرتا مردوں کے بارے میں. اچھا مریم یہ بھی بتائیے گا, جس طرح سے ہم تو ابھی بات کریں نا کہ اسلامی ٹرینڈز, اسلامی فیشن بہت زیادہ پروموٹ ہو رہا ہے ایون ویسٹ میں بھی, بٹ اگر ہم اپنے لوگوں کی بات کریں گے, کچھ ہم نے خواتین دیکھی اور ایون میں نے بھی دیکھی, وہ حجاب کرنا چاہتی ہیں, وہ اس طرح سے عبایاز پہننا چاہتی ہیں, بٹ جہاں پر انہیں آنا جانا ہوتا ہے لوگوں کی جانب سے تھوڑا سا پسند نہیں کیا جا رہا ہوتا, یا مطلب لائک اس طرح سے کہا جا رہا تھا کہ آپ یہ نہیں یہ ڈریسنگ کریں یا اس طرح, سو وہ ہیزیٹیٹ کرتی ہیں, وہ فیل کرتی ہیں اس چیز کو, اور الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز وہ چھوڑ دیتی ہیں. سو میرے نزدیک جو آپ کا دل کرتا ہے وہ آپ کریں, بٹ یہاں پر ایسی خواتین جن میں اس طرح سے کانفیڈنس نہیں ہے, وہ اتنی ووکل نہیں ہے, ان کو خود کو کانفیڈنٹ کرنے کے لیے, اپنی آپ میں کانفیڈنس بلڈ کرنے کے لیے کرنا کیا چاہیے؟ پہلے تو اپنے دین کو سیدھا کریں. آف کورس جو آپ کا قرآن کہتا ہے حدیث پر, جتنا آپ اپنے دین کو سیدھا اور سخت کریں گے, مضبوط کریں گے, تو آپ کے پاس کانفیڈنس آتا جائے گا. اگر آپ کا دین خطرے میں ہے تو آپ کو obviously اس کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. اور جہاں تک اگر جانی آپ کو اگر تشدد نہ ہو رہا ہو تو آف کورس اٹس ناٹ ایزی. میں آپ کو بتاؤں, میری نانی جو ہے وہ سلیو لیس بلاؤز پہنتی تھی, اور میری فیملی میں آج تک کبھی کسی نے عبایا نہیں پہنا تھا, یا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا کہ لڑکی جو ہے وہ حجاب پہنے گی اور وہ ہمیشہ پہنے گی, وہ شادی میں بھی پہنے گی. تو یہ ڈیفینیٹلی اسلام از ناٹ ایزی. مگر جو عورتیں ہیں میں آپ کو بتاؤں جن کو کرنا ہے اور جو ان کو مشکل لگتا ہے اور ان کا دل پریشان ہوتا ہے, I have had so many friends. جب میں نے اپنا یونیورسٹی جوائن کی تھی تو all my friends were non-hijabis, and after 4 years all of them were hijabis, all of them were wearing abayas, and one of them even became an akabi and became an alima. She left all her friends because those friends were not in alignment with her values جو next اپنے years میں adopt کرنے جا رہی تھی. Of course you cannot change your family. ایسا ٹھیک ہو گیا. مریم نے تو بڑی زبردست گفتگو کی, تھینک یو سو مچ مریم. بٹ یہاں پر میں مریم نے ایک بات کہی ہے کہ اسلام از ناٹ ایزی. میرے مطابق اسلام بہت ایزی ہے. آپ نے جس انداز میں ایک چیز کرنی ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. سو اسلام کی طرف سے بہت سی ہیں جو لوگوں کو دی گئی ہیں, اور یہاں پر کیونکہ ہم اسلامی ٹرینڈز اور اسلامی فیشن کی بات کرتے بہت پروموٹ ہو رہا ہے. سو ہماری جتنی بھی خواتین جو ایسے کرنا چاہتی ہیں, عبایا پہننا چاہتی ہیں, حجاب کرنا چاہتی ہیں, اگر آپ کو پسند ہے
اگر آپ انٹرنلی سیٹسفائیڈ ہے تو میرے خیال میں لوگوں کو چھوڑے بغیر یو شوڈ گو فار اٹ، لازمی کرنا چاہیے، اور یہ بڑی خوبصورت چیز ہے۔ اسی کے ساتھ ہی میرے خیال میں ہم بریک پر چلے جائیں۔ صرف یہ ہے کہ اگر یہ پاپولر ہو رہا ہے جو آپ کی بات ہے، مطلب اگر انڈرسٹینڈ کیا جائے تو حقیقت یہ ہے کہ بہت ہی آسان ہے، مطلب مذہب ہمارا، اور اس پہ عمل کرنے کے لیے آپ کو کوئی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، بہت آسانی سے جتنا آپ کی سمجھ میں آتا ہے کوشش کریں، کوئی گائیڈ لے لیں، گائیڈ کے ساتھ آپ مطلب اور ذرا اس کو بہتر طریقے پہ سمجھ پائیں، اور ہر چیز کو الٹرنیٹیو بھی ہمیں اسلام نے دیا، یہ نہیں تو اس کی آپشن نہیں ہے، سو چیزیں بہت آسان ہے، اگر آپ نے کرنا ہے تو لازمی باقی کرنا اصل چاہیے۔ چیز یہ ہے فیشن جو ہے آپ کریں، اپنے آپ کو کور اپ پراپر کیا ہوا ہو، صرف یہ ہے کہ وہ کور اپ ٹھیک طرح سے نہ کیا ہو تو پھر میرے خیال میں مشکل بالکل پیش ٹھیک آتی ہو گیا۔ ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ ویورز، ہم دیکھ رہے ہیں کہ گیس بحران پورے پاکستان میں شدت اختیار کر چکا ہے، اور حکومتی اعلانات اس حوالے سے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں، اور اس وقت جو گھریلو صارفین کی اگر بات کی جائے تو ایک وقت کا کھانا پکانے کے لیے بھی گیس دستیاب نہیں ہے، لوگوں کو ایل پی جی کی طرف جانا پڑ رہا ہے، گیس سلنڈرز خریدنے پڑ رہے ہیں، لکڑیاں خریدنی پڑ رہی ہیں، سو یہ اضافی بوجھ اس وقت عام صارفین جو ہے وہ برداشت کر رہے ہیں۔ وہ کل جو حکومتی اعلانات ہوئے اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی گیس پاکستان کی تو ختم ہو گئی ہے بالکل، لہذا یہ توقع مت رکھیں کہ پاکستان کی گیس ہوگی، اور ایل پی جی اگر پرووائڈ کر دی جائے گھریلو صارفین کو تو کرائسس بہت زیادہ ہو جائے گا۔ اب ایسے میں کیا جائے، بہت مشکلات ہیں عام آدمی کے لیے۔ اصل میں مینجمنٹ جو شروع سے کی گئی ہے وہ مینجمنٹ اتنی اچھی نہیں ہے، ہم نے اپنی گیس کو ضائع بہت زیادہ کیا، اس وقت بھی 47% گیس تقریباً کہا جاتا ہے کہ سندھ سے آ رہی ہے، تو اس کی ڈویژننگ کے اوپر بھی بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، بہت سے لوگ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ سندھ کہتا ہے کہ جی ہماری گیس ہے، ہمیں دی جائے، سب سے پہلے رائٹ ہمارے پاس ہونا چاہیے۔ اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ جو گیس کے سٹیشنز ہیں وہ بند پڑے ہوئے ہیں، اور جیسے آپ نے کہا گیس سلنڈر مہنگے ہیں، لکڑیاں مہنگی ہیں، لوگ بیچارے پریشان پھر رہے ہیں ہر طرف کو، تو ایسے میں چلتے ہیں، مطلب دیکھتے ہیں مختلف شہروں میں صورتحال کیا ہے اس وقت۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، مختلف شہروں کی صورتحال اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے ہم رخ کریں گے علی پور چٹھا کا، جہاں سے حسین زیدی ہمیں اپڈیٹ کریں گے۔ حسین بتائیے گا، گیس بحران تو ہم پورے پاکستان میں دیکھ رہے ہیں، علی پور چٹھا میں اس وقت کیا صورتحال ہے اور لوگوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل، علی پور چٹھا میں بھی آج کل سوئی گیس کا بحران آیا ہوا ہے۔ گزشتہ کئی روز سے سوئی گیس بند ہے، اگر گیس آتی بھی ہے تو اس کا پریشر اتنا کم ہے کہ ان سے چولہے جلتے ہی نہیں۔ شہری اور خاص طور پر گھریلو خواتین بہت سخت پریشان ہیں۔ اس مہنگائی کے دور میں لوگ ایل پی جی سلنڈر اور لکڑیاں استعمال کرنے پر مجبور ہیں۔ اگر لکڑی کی بات کی جائے تو وہ اس وقت 1000 روپے من فروخت ہو رہی ہے، جبکہ ایل پی جی سلنڈر بھی 2800 سے اوپر جا چکا ہے۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ چاہے اس کا کوئی وقت ہی مقرر کر دیا جائے، لیکن شہریوں کو بلا تعطل سوئی گیس فراہم کی جائے تاکہ ان کا نظام زندگی جو ہے وہ چل سکے۔ اس وقت بچے بھی جو اسکول ہے وہ بھوکے جا رہے ہیں، اور گھروں میں بھی جو ہے کھانا وہ عموماً ہوٹلوں سے منگوایا جا رہا ہے، لہذا حکومت کو اس پر فوری توجہ دینی چاہیے اور سوئی گیس کا پریشر علی پور چٹھا میں فوری طور پر بحال کرنا چاہیے۔ تھینک یو سو مچ بالکل حسین، ٹھیک ہے، ہمیں بالکل بتا ٹھیک ہے، دیتے۔ جیسے آپ نے بتایا باقی شہروں کی بھی صورتحال ایسی ہے، لوگوں کو کھانا پکانے کے لیے گیس نہیں مل رہی، اور اکثر جگہ سے شکایت یہی ہے کہ بچے صبح بھوکے جاتے ہیں، مزدور جو کام کرنے والے ہیں وہ بھوکے جاتے ہیں، ان کے بعد کھانا پکانے کے لیے بھی گیس نہیں ہوتی۔ ہم چلتے ہیں جیلوں میں صورتحال کیا ہے، کیا لکڑی وہاں بھی مہنگی ہے، پریشر کتنا زیادہ ہے۔ عامر غفور ہمارے نمائندے ہیں جیلم کے، ان سے چل کے بات کرتے ہیں۔ جی عامر۔ ہاں جی بالکل، جیلم میں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ جو سردی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کے ساتھ ہی شہریوں کے چولہے بھی ٹھنڈے پڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے گھریلو خواتین کو کھانا پکانے سمیت کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سکولوں اور کالج میں جانے والے طلباء طالبات بغیر ناشتہ کیے گھروں سے جانے پر مجبور ہیں۔ سرکاری اور نجی اداروں میں کام کرنے والے افراد سمیت گھروں سے صبح جانے والے افراد شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے گھریلو خواتین کا کہنا ہے کہ تبدیلی کے اس دور میں پتھر کے زمانے کی یاد تازہ کروا دی گئی ہے۔ گھریلو سلنڈر کی قیمت میں بھی غیر معمولی اضافہ کر دیا ہے، جبکہ جلانے والی لکڑیاں بھی غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں۔
शहरियों ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम से मुतालबा किया है कि सुई गैस के बहरान पर काबू पाया जाए ताकि मुश्किलात में कमी वाक़ई ठीक हो है सके। आमिर, आपने हमें जहलम की सूरत हाल से आगाह किया। हरमीत कीजिएगा वैसे सवाल अगर हम देखें तो बहुत ज्यादा चीजें जो है, एक तरफ तो महंगाई है रोमा, फिर उसके साथ साथ अगर हम चीजें भी महंगी हो गई हैं, और साथ साथ लकड़ियां जिस तरह जिक्र किया जा रहा है, सर्दियां हैं बढ़ती जा रही है। गुजरांवाला का भी रुख करते हैं, बिलाल हमारे साथ है। बिलाल, क्या सिचुएशन है बिल्कुल वहां की हरमीत, गुजरांवाला बात की? करेंगे बाद में। अब हरमीत सॉरी, जरा बात करेंगे बाद में, टाइम हमारा खत्म हो रहा है, तो मेरे ख्याल में अभी हम इजाजत लें। बिल्कुल, और ठीक हो गया, बात असल में ठीक है। यही है कि गैस का बुरान बहुत ज्यादा है और पता नहीं इसका तदारुक करने के लिए क्या सूरत हाल होगी। बिल्कुल ठीक हो गया। वैसे इसी के साथ ही हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा। आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।